अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब से आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। और उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आपकी सुबह का भरपूर आगाज करवाने के लिए हम आपके सामने मौजूद हैं। अच्छा मदीहा जी, आपको पता है आपका ब्लड ग्रुप कौन सा है? बिल्कुल कौन सा है? ओ नेगेटिव। ओ मेरा मैं- ए नेगेटिव है। आपको पता चला? और मुझे पता था, पिछले 10 साल से पता था। अच्छा। लेकिन अक्सर और बेशतर मैं ये देखता हूँ कि हाँ। कई लोगों को नहीं पता होता। मतलब आई एम श्योर कि आप अपने साथ ब्लड ग्रुप का कार्ड भी कैरी करती होंगी। नहीं, वो मैं कैरी नहीं करती। अच्छा, मैं हाँ, करता हूँ। अच्छा, वो विच इज वेरी गुड, क्योंकि आप बस- ड्राइव भी करते हैं, मैं भी और ऑफ कोर्स खुदा न ख्वास्ता कोई हादसा हो तो हॉस्पिटल आप जाएं तो जो ब्लड टेस्ट करने का जो टाइम होता है उसको तकरीबन 1.5 से 2 घंटे लगते हैं। तो वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है कि वो आई बिलीव दिस शुड बी ऐड इन CNIC। ये Yes, बिल्कुल ऐड होना it should चाहिए। be. खुदा ना खासा आपके It साथ should कोई be. एक्सीडेंट हो जाए, क्योंकि देखिए ब्लड ग्रुप का तो वो लोग जो कि बचपन, मतलब मुझे अच्छी तरह याद है 17 साल के बाद से मैंने हमेशा ब्लड डोनेट किया है, तो मुझे हमेशा से याद था मेरा O नेगेटिव है ब्लड ग्रुप, विच इज गुड। पता होना चाहिए, सबको पता होना मतलब चाहिए। यानी कि आप मुझे भी डोनेट कर सकते हैं। मैं हाँ, O नेगेटिव यूनिवर्सल, यस, हाँ, बिकॉज़ तो बाद में मुझे कौन ब्लड पॉजिटिव देगा? नहीं कर सकते, वो नेगेटिव कर सकते हैं। ओ नहीं, यस यू आर, ये आपने बिल्कुल सही बात की, क्योंकि उमूमी तौर पे लोगों को ये लगता है कि जी O पॉजिटिव जो हैं वो यूनिवर्सल डोनर्स हैं। ऐसा वो है। यूनिवर्सल डोनर्स नहीं होते। जो यूनिवर्सल डोनर्स होते हैं वो O नेगेटिव होते हैं। और जैसे आपका भी A नेगेटिव है, और कि ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड, ये इतनी जल्दी आसानी से नहीं मिलता। 6% दुनिया के जो लोग हैं उनका हाँ। ब्लड ग्रुप ए नेगेटिव है। हाँ। ए पॉजिटिव वाले भी कम हैं, लेकिन बी पॉजिटिव वाले खासे ज्यादा हैं। ओ पॉजिटिव वाले सबसे ज्यादा हैं। तो जनाब ये तो एक नॉर्मल ब्लड ग्रुप से मुतालिक बात होगी। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि जनाब क्या ब्लड ग्रुप के हिसाब से कोई डाइट होती है? यानी कि मेरा ए नेगेटिव ब्लड ग्रुप है, मदिया का O नेगेटिव है, तो उस हिसाब से क्या डिफरेंट डाइट्स होती हैं जो कि आपकी अच्छी जिंदगी के लिए, आपके लिए मुआविन और मददगार साबित हो सकती है? बात आपने बिल्कुल सही की। पता है क्यों? क्योंकि देखिए आपने देखा होगा कि वो लोग जिनके जो ब्लड ग्रुप्स हैं, एक तो बहुत ज़्यादा, जैसे A नेगेटिव हो गया, O नेगेटिव हो गया, इनको ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी रहती हैं। ये जिंदगी भर एनेमिक भी रहते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल, फिर उसके बाद रेड मीट की वजह से कॉशियस प्रॉब्लम्स रहना पड़ता है। Yes. तो ये आज जानने की कोशिश करेंगे कि भाई इनके लिए भरपूर और अच्छी ग़िज़ाएं क्या हैं। बहुत सारी बातें करेंगे, मौसम के वाले से भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और खिते में अमन के लिए पाकिस्तान का किरदार नुमाया है। कौम और फौज की कुर्बानियों ने मुल्क को महफूज बनाया है। क्रिकेट टीमों के खेल से इनकार में भारत का किरदार सामने आ गया। टीम में ज्यादा तब्दीलियां नहीं करनी चाहिए, नए लड़कों को सीखने में वक्त लगता है। वजीर आजम का मशवरा, खिलाड़ियों को कहा डट कर खेलें, घबराना नहीं है। सिंध हुकूमत में कुछ नहीं हो रहा, सर दर्द की सूरत हाल है। पूरा कराची गंद से भरा है, हुक्मरान तबके को कोई परवाह ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट सिंध हुकूमत पर बरहम। रगों में दौड़ते खून का ग्रुप और उसके असरात सेहतमंद जिंदगी के लिए जानना जरूरी है। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि ब्लड ग्रुप की बुनियाद पर ग़िज़ाओं का भी इंतखाब किया जाता है। जी जनाब, तो शो के आगाज़ में ज़रा सबसे पहले तो हम बात कर लें अमन के हवाले से। कुछ दिनों पहले दुनिया भर में अमन का दिन भी मनाया गया, और हमारे लिए ये बात करना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि पाकिस्तान ने अमन कायम रखने के लिए, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ख़िते में अमन कायम रखने के लिए पाकिस्तान की कुर्बानियाँ सर फहरिस्त हैं। अभी हमने जो देखा कि न्यूजीलैंड की टीम जो वापस चली गई जी, कि सिक्योरिटी थ्रेट है पाकिस्तान में, उनको एक फेक फेसबुक अकाउंट से उनको एक मैसेज जाता है कि जी ये पाकिस्तान में थ्रेट्स हैं, ये वो। और वो भी वो मुल्क हमने स्पेसिफिकली देखा है कि वो पाकिस्तान में आया, 6 दिन प्रैक्टिस किया, चला गया। ये वो मुल्क है जब क्राइस्ट चर्च में जब एक मस्जिद पे हमला हुआ था, तो उसके बाद जब न्यूजीलैंड के वाले से दुनिया जहान बात करी थी कि वहां पर माइनॉरिटीज को कैसे निशाना बनाया जा रहा है, तो पाकिस्तान वाज द फर्स्ट टीम जो कि उस वाकये के बाद न्यूजीलैंड गई, क्योंकि पाकिस्तान का मैसेज था अमन को फरोग देना। और हमने देखा, अभी आप देख लें अफगानिस्तान की सूरत हाल सती देख लें, उसमें चाहे अफगानिस्तान की सूरत हाल को मुस्तहकम करने के लिए पाकिस्तान ने कुर्बानियां दी, और इनखला में पाकिस्तान का कितना बड़ा रोल था। इट्स नॉट जस्ट अबाउट न्यूजीलैंड, इट्स अबाउट इंग्लैंड एज वेल। इंग्लैंड की टीम, ये वो टीम है जिसको पे बैक करना चाहिए था। जस्ट रिमेंबर कोविड-19 जो कि एक डेडली फेज में था, और इंग्लैंड तीसरे नंबर पर था, एक तो इन्फेक्शंस के हवाले से और दूसरा हलाकतों के हवाले से, लेकिन उसके बावजूद
پاکستان کرکٹ بورڈ نے, پاکستانی قوم نے یہ فیصلہ کیا کہ جناب اپنی ٹیم کو وہاں پر بھیجنا چاہیے, کیونکہ ظاہر ہے بہت بڑا مالی نقصان بھی ہوگا اور پھر سیریز کو دوبارہ سے پلان کرنا, ساری چیزیں کرنا اب ممکن نہیں ہوتا. تو پاکستانی ٹیم نے ڈسپائٹ آل وی ڈیسائیڈڈ ٹو ٹریول دیئر اینڈ پلے دا میچز, اور نہ صرف انگلینڈ میں بلکہ نیوزی لینڈ میں بھی ہم نے جا کے میچز کھیلے تھے کووڈ کے دوران. وہاں پر جو ہمارے ساتھ, ہمارے پلیئرز کے ساتھ جس طرح سے کوارنٹین کے نام پر سلوک کیا گیا وہ بڑا افسوسناک تھا. مائک ایتھرٹن جو کہ سابق کپتان رہ چکے ہیں, ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ انگلینڈ کا جو یہ رویہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. آپ سیکیورٹی تھریٹس کی بات کر سکتے تھے, لیکن آپ نے کہا کہ کووڈ کی وجہ سے اور جو ریسٹرکشنز کی وجہ سے وہ خاصے پریشان تھے اور فٹیگ تھے, لہٰذا وہ ملک سے نہیں جا رہے. تو یہ جو پے بیک کرنا چاہیے تھا وہ پاکستان کو, خیر پاکستان کو پے بیک آج تک کس نے کیا ہے؟ پاکستان کو کیا عالمی برادری نے پے کیا ہے؟ آپ جسٹ امیجن کہ ہمارا 140 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان, 70,000 90,000 سے زائد جانیں ہم نے قربان کیے ہیں وار اینڈ ٹیرر کے چکر میں, لیکن اس کے باوجود ہمیں حاصل کیا ہوا؟ نتھنگ. ویلکم بیک. اور جس طریقے سے مدیحہ بریک پر جانے سے پہلے سسپینس توڑ کے جا چکی ہیں کہ ہم آگے کیا کرنے والے ہیں, نہیں سسپینس توڑا نہیں, میں نے کہا کہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ ہنٹ دیا تھا. اگر لوگ گوگل کرنا شروع ہو جاتے تو ٹی وی سے ہٹ کے پھر نہیں, وہ ان کو پتا ہے کہ مدیحہ آ کے صحیح خبر دے گی. مدیحہ ستیہ یہاں پہ بیٹھے ہیں بتانے کے لیے, ان کو ایفرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بتانا ہے آپ کو کہ جناب, ہاں پتہ ہے اس ٹائم پہ سستی بہت ہو جاتی ہے ٹائمز, آپ اگر گھر میں بیٹھے ہو نا تو اس بہتر ہے کہ آپ بیٹھے رہیں. تو جناب نیشنل T20 ٹورنامنٹ شروع ہو رہا ہے آج سے راولپنڈی میں, اور ایونٹ میں پاکستان کے تمام ٹاپ کرکٹنگ سٹارز شرکت کریں گے, اور 6 ٹیمز کے درمیان ڈبل لیگ کی بنیاد پر 33 میچز کھیلے جائیں گے. مطلب دیر آر لاٹ آف میچز مدیحہ. بالکل. اور جو جو پہلا مرحلہ ہے وہ شروع ہوگا آج سے, یعنی کہ 23 ستمبر سے لے کے 3 اکتوبر تک یہ پنڈی میں کھیلا جائے گا. جو دوسرا مرحلہ ہوگا وہ انشاءاللہ 6 سے 13 اکتوبر تک لاہور میں شیڈیول ہوگا. ادھر وزیر اعظم عمران خان نے بھی, ہم نے دیکھا کہ کل T20 ورلڈ کپ کے اعلان کردہ اسکواڈ میں شامل کھلاڑیوں سے ملاقات کی ہے, اور وزیر اعظم نے کھلاڑیوں سے کہا ہے کہ آپ کو پیسے کی بت توڑنے ہیں, پوری قوم آپ کو کامیاب دیکھنا چاہتی ہے. اور ساتھ میں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ان کو مشورہ بھی دیا کہ ٹیم اسپرٹ ہونی چاہیے, میدان میں جب اتریں تو خود اعتمادی اور جیتنے کے جذبے سے اتریں. وہ ٹیم کبھی نہیں جیتی جو ہار سے بچنے کے لیے کھیلے, اس لیے آپ کو جارحانہ انداز میں کھیلنا ہے. تو اسی پر ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. سابق ٹیسٹ کرکٹ بھی ہیں, کپتان بھی ہیں, لیجنڈری جاوید میانداد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جاوید میانداد صاحب, سب سے پہلے تو وزیر اعظم صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے پلیئرز کی اور موجودہ صورتحال تھی اس میں جس طرح سے ہم دیکھ رہے تھے کہ مورال ڈاؤن ایز اے نیشن سب کا ہو گیا تھا کہ جب 2 ٹیمیں پاکستان آنے سے انکاری تھیں, تو ایسے میں کپتان نے جب یہ کہا کہ گھبرانا نہیں ہے اور حوصلہ بڑھایا, تو کتنا فائدہ مند ثابت ہوا یہ؟ اچھی بات ہے. لیکن میں تو کہتا ہوں عمران صاحب اپنی جگہ باقی جتنے بھی اور بھی دوسرے جس فیلڈ میں ہیں ان کو چاہیے کہ اپنے فیلڈ میں لوگوں کو بلائیں, تاکہ لازمت ہے کہ عمران صاحب کر چکے ہیں, یعنی کہ وہ اویل کر چکے ہیں ہر چیز, رائٹ. تو وہی چیز بتائیں گے, پلیئروں کو بتائیں گے. آج میرے پاس بھی آتے ہیں تو میں بھی اپنا جو ایکسپیرینس جو کرکٹ ہے اور وہاں کی ہے نا جو چیزیں ہوتی ہیں, جو بالر ہوتے ہیں یا ان کی کنڈیشن لازمت شیئر ہوتی ہے, اور اس سے بڑا فرق پڑتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بس آپ کو ایک چیز کی ڈائریکشن مل جاتی ہے. اب آپ کا کام ہے کوچ کو بھی بلا کے, میں سمجھتا ہوں عمران صاحب کو کوچ کو بھی بلانا چاہیے تھا, اور اس کو بھی ہے نا جو ہم کرتے رہے اپنے پاس میں ہم نے کیا, آپ نے جو کیا, آپ بالر کیسے, اس کو بھی بتائیں گے دیکھو یہ ڈرل جو ہے نا آپ نے لڑکوں کو. اب جب میں کبھی بھی جب جاتا ہوں تو میں پلیئروں کو, میرے ٹائم پہ جب میں کوچ تھا, میں پلیئروں کو وہی چیز بتاتا تھا جو میں ڈرل کر چکا ہوں, میں جو اچیو کر سکتا ہوں, مجھے اس سے فائدہ ہوا. وہی چیز میں اپنے ہاتھوں سے لے جا کے ہے نا اپنے ٹائم پہ جب کوچ تھا میں 1 گھنٹہ ہے نا شو کرتا تھا اور لڑکوں کو کھلاتا تھا, اور اس سے مجھے فائدہ ہوتا تھا کہ ٹیم کو فائدہ ہوتا تھا. پرفارمنس بہت اچھی تھی اس پلیئروں کی. صحیح. اچھا جاوید صاحب یہ بتائیے گا, ابھی جو اسپیسیفکلی آج سے جو پہلا مرحلہ شروع ہونے جا رہا ہے نیشنل T20 میچز کا, اس میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے کہ جو ہمارے سپر سٹارز ہیں نا وہ بھی شرکت کریں گے, چاہے وہ کرکٹ سے ہوں چاہے وہ شوبز کے ہوں. تو اس سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے جو مورال جو ہمیں چاہیے جس سے ہم ورلڈ T20 میں ہم نے شرکت کرنی ہے وہ کتنا بوسٹ اپ ہوگا؟ دیکھیں کرکٹ میں تو ہل جل ہوتی رہنی چاہیے, رائٹ. کرکٹ یہ نہیں کہ آج آپ نے کھیلا بند کیا اب چلے گا پھر کل. کرکٹ میں ٹرائی کریں بیسٹ سے بیسٹ. لازم بات ہے رمیز راجہ آئے ہیں اور انہوں نے بھی بالکل کہ اس سے فرق تو پڑے گا. لازم بات ہے کرکٹ آپ کی اچھی ہوگی, ٹیمیں زیادہ اچھی ہوں گی. جیسے آپ ابھی آج کل جب T20 جو ہوتا ہے ہمارا, اب یہ بالکل دیکھیں نا آپ نے کتنا پاپولر ہے, کیونکہ اوورسیز پلیئر بھی آ گئے, اپنے پلیئر بھی آ گئے. اس سے لازمت ہے ہمارے بھی سیکھ رہے ہیں,
और क्रिकेट को एक चार्म आ गया है, लोग इंजॉय कर रहे होते हैं, क्योंकि ऐसी टीम नहीं होनी चाहिए कि अगर आप जा रहे हैं तो पता चला 50 रन में आउट होगी तो वो सारा खत्म। तो क्रिकेट को क्रिकेट के तरीके से ही ऊपर लाया जाता है। तो ये चीजें हमें करनी पड़ेंगी, और अगर करते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि प्रोफेशनल जब आएंगे उससे डेफिनेटली हमारे लड़कों को फर्क पड़ेगा। जैसे हम इमरान भाई ये लोग हम लोग सब काउंटी क्रिकेट खेलते थे, तो इससे काउंटी के जो प्लेयर्स थे वो बड़े ऊपर आए, उन्होंने हमसे बहुत कुछ सीखा। तो जावेद मियांदाद साहब, ये जो नेशनल T20 टूर्नामेंट है, इसकी अहम बात ये भी है कि इसमें जनाब स्टार क्रिकेटर्स जो हैं वो मुल्क के वो भी शिरकत करें। तो ये जो T20 वर्ल्ड कप होने जा रहा है, इसकी तैयारियों के लिए ये कितना अहम साबित हो सकता है? देखिए T20 के मैचेस कराने चाहिए, और यानी कि उसको प्लान भी करना चाहिए। अगर मैं जैसा कोच हूँ, मुझे पता मैं क्या करूँ, मैं लड़कों को बोलूँ यहाँ गेम करो, यहाँ करो, उसको बोलूंगा यहाँ मारो, यहाँ मार, तो ये मगर प्लेयर को पता नहीं चलना चाहिए। अगर प्लेयर को पता चलता है तो फिर वो गलत हो जाता है। अगर प्लेयर को पता ना हो, मेरी अंडरस्टैंडिंग किसी से हो ये कर, तो प्लेयर क्या जब वो खेलता है ना शॉट, तो उसके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाता है। सबसे बड़ी चीज यही है, मैं प्लेयरों को यही कहूंगा कि देखें, मैच से जो प्लेयर आ रहे हैं या बॉलर आ रहे हैं उससे नहीं घबराते, आप प्रैक्टिस करते हैं और अपने आप को बेहतर करें, और उसी तरीके से जो टीम आनी है और उनके बॉलर आने हैं उसी तरीके से कोई ना कोई आपको बॉलिंग करे। हो सकता है कि उस जैसी नहीं मगर 19-20 पे करे, तो उससे आपको बड़ा फायदा होता है, क्योंकि आपकी आई जो है ना उसको बहुत अच्छी तरीके से परख लेती है, और फिर मैच में इसी तरह का जब बॉलर आता है तो आपके लिए बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि आपने इस तरह के बॉलरों की प्रैक्टिस की भी होती है। तो मैं यही कहूंगा कि लड़कों को कि देखिए, कोई भी टीम जो आती है तो बैट्समैनों को चाहिए कि ऑब्जर्व करे और उसको अपने प्रैक्टिस सेशन में अपने आप को है ना यानी कि पॉलिश करे। इसी तरीके से बॉलर का है कि बॉलर देखे कि उनके बैट्समैन जो आ रहे हैं उन्होंने कहाँ खेला और उनकी क्या क्या प्रॉब्लम हुई और ज्यादातर का आउट हुए, तो फिर उसी को अटैक करना होता है। तो यही क्रिकेट में चीज है। तो अब इसके लिए एक अच्छा आपके पास कोच होना चाहिए जो क्रिकेट को समझता हो, सिखाया जाए और फिर प्लेयरों को ले जाके करवाया जाए और उनको पॉलिश करने के देखो तुम्हें यही चीज आनी है और तुम इससे प्रिपेयर होके जा रहे हो, तो फिर आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होती है। बिल्कुल। और जावेद मियांदाद सर, ठीक है, परफॉर्मेंस का फैक्टर तो एक जानिब, लेकिन दूसरी जानिब ये भी देखते हैं कि इस तरह के जो T20 के मैचेस, स्पेसिफिकली जो नेशनल T20 के मैचेस होते हैं वो बड़े मददगार साबित होते हैं नए टैलेंट की खोज लगाने में भी। इस पे क्या कहेंगे? देखिए क्रिकेट जो है ना, जब क्रिकेट का सीजन है या क्रिकेटर जो भी खेलने चाहते हैं, क्रिकेट इस बड़ी अहम होती है, ठीक है। अब उसको आपने कंट्री वाइज, अपने प्रोविंस वाइज और क्लब वाइज और देखो इसका यूज किया जाता है और नीचे से सारी चीजें ऊपर आती रहती हैं। लाजिम बात है कि क्रिकेट स्पोर्ट जो है वो हर कंट्री के लिए एक बड़ा मायने रखती है। आपने देखा है कि हमारी पाकिस्तान की जो स्पोर्ट्स है, हॉकी थी, क्रिकेट थी, स्क्वॉश थी, माशा, ये पूरी दुनिया में ना मानी जाती है और इसकी वजह से पाकिस्तान का नाम आता है और इसी वजह से है ना सारी चीजें। क्रिकेट में भी यही था, हम वर्ल्ड चैंपियन रहे, हमने है ना बड़ा अच्छा किया इसी तरीके। और जो हमारी स्पोर्ट्स नहीं है, लाजिम बात है कि उसमें हमें मेहनत करनी चाहिए और वो नहीं है। तो स्पोर्ट्स एक की फिगर होता है बिल्कुल अपने मुल्क के लिए, क्योंकि हर मुल्क में स्पोर्ट्स जो है ना बड़े हाई लेवल पे देखा जाता है और उससे मुल्क को बड़ा फायदा होता है। चलिए जी, बहुत शुक्रिया जावेद मियांदाद साहब, द लेजेंडरी जावेद मियांदाद मौजूद थे, बड़े अच्छे उन्होंने मशवरे भी दिए कि किस तरीके से क्रिकेट को फ़रोग दिया जा सकता है। दिस इज़ वेरी गुड। और हमारा जाना माना और अच्छा सेगमेंट जिसके बारे में हम शुरू से बात करते आ रहे हैं और अक्सर व बेशतर इस पर हम बात करते रहते हैं, खून इंसान की ज़िंदगी में और इंसान के जिस्म में सेहतमंद खून का होना बहुत ज़रूरी है। और सेहतमंद खून के लिए आपको बहुत सी चीज़ें करनी होती हैं। आपके हाइड्रेट रहना पड़ता है, इसके अलावा अच्छे खानों का चुनाव आपको करना पड़ता है कि किस तरीके से आपने खाना। अच्छा, इसके अलावा सेहतमंद खून में ये भी साथ में सेहतमंद खून में ये भी आ रहा था कि आपको ब्लड डोनेट भी करना है। ब्लड डोनेट करना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, अगर आप एनेमिक हैं, आपको खून की लगता है कि कहते हैं कि आपका HP लेवल बहुत ज़्यादा कम है, तो ठीक है उस पर काम करें, लेकिन ब्लड डोनेट करने से भी आपके जो ब्लड सेल्स होते हैं बहुत हेल्दी होते हैं। सो प्लीज़ इसको ज़हन में रखिएगा, ब्लड डोनेट करने से कोई कमज़ोर नहीं हो जाता, अल्लाह माफ़ करे किसी की तबीयत ख़राब नहीं हो जाती। लेकिन
یہ جاننا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ بھائی آپ کا بلڈ گروپ ہے کیا, کیونکہ خدا نہ خاصہ کل کل آپ کا کبھی اللہ نہ کرے آپ کا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور آپ کی فیملی کو تو پہلے تو کئی دیر اس تگدوں میں گزارنے پڑے گی کہ جی ٹیسٹ ہوگا, گھر والوں کو نہیں پتا, پھر اس کے بعد اگر فرض کریں کہ آپ کے ساتھ آپ کا بھائی ہے, وہ وہاں پر جا کے بتاتا ہے کہ جی ان کا بلڈ گروپ فلانا ہے, وہ کہیں گے کہ جی اس کی تصدیق کیا ہے آپ کے پاس, تو یو گاٹ ٹو ہیو اے کارڈ جو کہ آپ کو وہاں سے مل جاتا ہے, اور اس کارڈ کی وجہ سے ڈاکٹرز کا وہاں پر کام آسان ہو جاتا ہے کہ کس طریقے سے. اس کے علاوہ کم سے کم ٹائم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ ڈائٹس وغیرہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں کہ آپ کا جو بلڈ گروپ کی ٹائپ ہے اس کی ڈائٹ کیا ہوتی ہے, کس طریقے سے. تو بہرحال ہم نے سمپل سے ایک کام کیا, ہم نے اپنے نمائندوں کو بھیجا باہر اور لوگوں سے پوچھا کہ کیا انہیں پتا ہے کہ ان کا بلڈ گروپ کیا ہے. تو لوگوں نے کیا کہا, آپ کو سنواتے ہیں. اور روڈ کے اوپر ہم چلتے ہیں, کوئی بھی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, کچھ ہوتا ہے, تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس رائٹنگ میں لکھا ہوا بھی ہو تو زیادہ اچھا ہے, کوئی کارڈ ہو کوئی اس طرح کا, تاکہ ان کیس آف ایمرجنسی آپ کو فرسٹ ایڈ دی جا سکے. اصولاً معلوم ہونا چاہیے, کسی ٹائم بھی کام آ سکتا ہے. اپنا معلوم نہیں ہے ابھی. میرا بلڈ گروپ تو بی پازیٹیو ہے, اب مجھے اس کے فائدے تو نہیں پتا. میرا نیگیٹو ہے, سب سے مہنگی خون ہے ہماری, میری خون بازار میں نہیں ملتی. چلیں جی, بڑے بڑے مہنگے خون بھی مل رہے ہیں جن کا خون بازار میں نہیں ملتا, لیکن بھائی خون کا بلڈ گروپ کوئی بھی ہو, آپ کے بلڈ گروپ کوئی بھی ہو, خون آپ کا بہت زیادہ مہنگا ہوتا ہے. اس خون کا آپ نے خیال رکھنا ہے کیسے, اور اس کو ہیلدی کیسے بنانا ہے, اس حوالے سے بات کریں گے. معروف ہیماٹولوجسٹ ڈاکٹر ثاقب انصاری آج ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. ڈاکٹر صاحب, ابھی تو آپ نے سن لیا, بہت سارے لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کا بلڈ گروپ ہے کیا. ہم آگے ضرور جائیں گے, بات کریں گے خوراکیں کون سی کھانی چاہیے, لیکن سب سے پہلے یہ بتائے گا کتنا امپورٹنٹ جس کا علم ہونا کہ میرا بلڈ گروپ او نیگیٹو ہے, بی پازیٹیو ہے, بی نیگیٹو ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بہت مبارک ہو کہ اتنے اچھے موضوع پہ جو ہم کئی سالوں سے ڈسکس کر رہے ہیں, آج ہم نے پروگرام کر ہی لیا. اور جو آپ لوگوں نے کہا لفظ بلفظ وہی درست ہے, اور جو لوگوں نے کہا, جب صرف آپ کے لیے نہیں آسان ہو جائے گا, بلکہ آپ یقین جانیے کہ اگر کوئی آفیشیل ڈاکیومنٹ ہمارے ہاتھ میں آ جاتا ہے کہ اس کا بلڈ گروپ او پازیٹیو, بی پازیٹیو, واٹ ایور, تو ہم منٹوں میں اس کا بلڈ ارینج کر سکتے ہیں, نہ کہ ہمارا آدھا گھنٹہ اتنا لگ جاتا اس میں ہے ضائع ہو کے ہم اس کا بلڈ گروپ معلوم کریں. اور اس کے بعد جو جتنی بھی انٹرنیشنل لائف سیونگ گائیڈ لائنز وہ کہتی ہیں کہ فرسٹ آور آف دا لائف از موسٹ کروشل ٹو سیو دا لائف ان ایکسیڈنٹس. کسی بھی ایکسیڈنٹ کی صورت میں آپ کہیں پہنچتے ہیں, پہلے گھنٹے میں اگر ہمیں صرف آپ کا بلڈ گروپ معلوم کرنے میں لگ گیا تو پھر ٹائم تو بلڈ لاس آلریڈی اتنا ہو چکا ہوگا. آپ جس طرح محترمہ نے کہا, اس طرح کے جملوں کو ہم آسانی سے عوام تک پہنچا سکتے ہیں کہ جی میرا گروپ بہت قیمتی ہے. میرے پاس ایک ایسی بچی ہے جس سے آپ لوگ مدیہ ملے بھی ہیں کہ اس کا بامبے بلڈ گروپ, بالکل. بامبے بلڈ گروپ کے ہمارے علم میں 5 سے 7 ڈونرز ہیں پورے ملک میں, اور 2 امریکہ سے آتے ہیں. اس بچی کو تھیلیسیمیا ہے, ہر مہینے اس کو بلڈ چاہیے ہوتا ہے. ان 7 ڈونرز کے ساتھ اس کا باپ معصوم آدمی گزشتہ 15 سال سے اس بچی کو مینیج کر رہا ہے. ایک تو بامبے بلڈ گروپ زندگی میں ایک بار اگر آپ کو چاہیے تو ملنا مشکل, اور اس بچی کو بامبے بلڈ گروپ ہر ماہ چاہیے. مثال یہ دینا چاہ رہا ہوں کہ اگر فرض کریں آپ کا بلڈ گروپ بامبے اور آپ نے آج تک بلڈ گروپ ہی نہیں کرایا, یا میرا بامبے میں نے کرایا ہی نہیں, تو کسی حادثے کی صورت, اور جب حادثے کی صورت میں وہاں پہنچتا ہوں اور پورا بلڈ بینک بے بس کھڑا ہوتا ہے کہ جی وی کانٹ ڈو اینی تھنگ, ان کا تو بامبے بلڈ گروپ ہے, اس کی تو ڈونر ہی نہیں. اچھا سر, اب یہ بیسکلی وقت ہمارے پاس ظاہر ہے اس کی قلت ہے, ہم بلڈ گروپس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. پاکستان میں کون سے بلڈ گروپس جو ہیں وہ ریئر ہیں بہت زیادہ, اور ان کے لیے لوگ ظاہر ہے کہ کافی اے نیگیٹو تو ویسے ہی ہے خاصا ریئر ہے, پھر اس کے بعد او پازیٹیو سب سے زیادہ ہے. یہ تو دنیا بھر میں, پاکستان میں کیا سب سے پہلے تو بامبے آ گیا. ہاں نہیں, پاکستان میں دیکھیں جو موسٹلی ہمیں مشکل آ رہی ہوتی ہے بلڈ بینکس میں پاکستان میں, وہ RH-D نیگیٹو کہلاتا ہے. RH-D نیگیٹو کسی بھی بلڈ گروپ کا نیگیٹو, اے کا نیگیٹو ہو, بی کا نیگیٹو ہو, او کا نیگیٹو ہو. اچھا, جن کا او نیگیٹو ہو اس لیے پریشیس ہو جاتے ہیں, دے آر ریئلی دا انٹرنیشنل اینڈ یونیورسل ڈونر. او نیگیٹو آپ کسی کو بھی لگا سکتے ہیں. او نیگیٹو اے کو بھی لگ سکتا ہے, بی کو بھی لگ سکتا ہے, اے پلس, اے مائنس, اے بی پلس, بی مائنس, اے بی پلس, اے بی مائنس. بدقسمتی سے او نیگیٹو کو صرف او نیگیٹو لگ سکتا ہے. سو یہ اس کی پرائیورٹائزیشن ہے. ہمیں ریئر بلڈ گروپ ڈونر کلبس بنانے چاہیے, ARY بلڈ گروپ
डोनर क्लब बनाना चाहिए, उसमें हमें रेली पट्टी चलानी चाहिए, बाखबर सवेरा का ब्लड ग्रुप डोनर क्लब होना चाहिए, उसमें अगर नेगेटिव की रिक्वायरमेंट आ रही है तो आपने सिर्फ कनेक्ट कर देना है। डॉक्टर साहब मुझे खुद आ जाता है क्योंकि मेरा वो नेगेटिव ब्लड ग्रुप है, तो मुझे मैसेजेस आ जाते हैं कि ब्लड की जरूरत है। लेकिन डॉक्टर साहब जहाँ पे हमने देखा कि जितना ज्यादा नायाब ये ब्लड ग्रुप है उतने ही ज्यादा इस ब्लड ग्रुप के साथ प्रॉब्लम्स भी अटैच हैं खून से रिलेटेड। हमने देखा है कि इनको ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी होती हैं, तो कैसे ये ख्याल कर सकते हैं? जैसे आपने आरएचडी नेगेटिव ब्लड ग्रुप्स की बात की है, उनको अपनी खुराक में क्या चीजें शामिल करनी चाहिए? देखिए, एक इस चैप्टर को क्लोज करने के लिए लास्ट बात मैं कहता जाऊँ कि मेरे ड्राइविंग लाइसेंस पे मेरा ब्लड ग्रुप लिखा हुआ है। जी उसमें तो अगर हमारे CNIC पे ब्लड ग्रुप को लाजमी कर दिया जाए और थैलेसीमिया के स्टेटस को, ये तहरीक अगर आज आप लोग यहाँ से चलाएं और इस पे इम्प्लीमेंट हो जाए तो ये हमें आपकी आज की सबसे बड़ी कामयाबी होगी ज़िंदगी की कि हमारे शनाख्ती कार्ड के ऊपर, हमारे CNIC के ऊपर हमारा ब्लड ग्रुप, और क्योंकि हमारा ज़िंदगी भर थैलेसीमिया से ताल्लुक़ रहा है, 1 लाख थैलेसीमिया के बच्चे 1 करोड़ से ज़्यादा कैरियर्स हैं कि जिनके थैलेसीमिया मेजर का बच्चा आ जाए तो ना पता चले। तो थैलेसीमिया का स्टेटस और आपके ब्लड ग्रुप का स्टेटस आपके CNIC पे। अच्छा, आई जस्ट चेक्ड, मेरा जो ये ड्राइविंग लाइसेंस है ये इस्लामाबाद का है और इसके अंदर बाकायदा तौर पर ब्लड ग्रुप जो है वो मेंशन है। आई डिडंट नो दैट। मैंने सेपरेट इसके लिए कार्ड भी बनवाया, लेकिन वैसे इट्स देयर। तो ये CNIC पे हो। अच्छा, दुनिया भर में तो आपके ड्राइविंग लाइसेंस को भी एक दस्तावेजी एक बार बात कट करें, क्योंकि डॉक्टर साहब जब हम लाइसेंस बनवाने के लिए जा रहे थे ना, वो आपसे सिर्फ ये पूछते हैं अच्छा आपका ब्लड ग्रुप क्या है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, अच्छा चलिए आप बी पॉजिटिव लिख लें। सो वो बजाय किसी श्योरिटी नहीं होती तो वो लिख देते हैं अच्छा जी इनका बी पॉजिटिव है। सो ये चीज भी है, ये आप नोट कीजिएगा। अच्छा जी, डाइट्स के हवाले से अब हमें बताइए। डाइट्स के हवाले से जी बहुत सीरियस इशू आ रहा है हमें। गाय बकरे का गोश्त बच्चों को नहीं खिला रहे। स्कूलों में लेक्चर देने जा रहा हूँ, जो बैड फूड्स है उसमें गाय बकरा, बाबा गाय बकरे का गोश्त तो बाबों को बुड्ढों को मनाए हैं। हमारे बच्चों को गोरा कहता है डू व्हाट योर ग्रैंडफादर यूज्ड टू डू। अपना आप उसको मछली मक्खन दीजिए, उसको गाय का गोश्त दीजिए, उसको बकरे का गोश्त दीजिए। मेरे पास फ्रीक्वेंटली बच्चियाँ 12, 13, 15 साल में आ रही हैं 432 हीमोग्लोबिन लेकर। अच्छा, मैं एक और इससे मुतालिक मैं एक डिफरेंट चीज़, मिसाल के तौर पर मेरा ब्लड ग्रुप है ए नेगेटिव। अच्छा, उसके अंदर जो है देयर इज सम रिसर्च गोइंग ऑन और इंटरनेशनली लोग इसको अप्लाई कर रहे हैं कि जो ये ब्लड ग्रुप है इनको डाइट लेनी चाहिए जो कि मीट से पाक हो, यानी कि आप सब्जियां वगैरह ज़्यादा खाएं, फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा खाएं, इन चीज़ों को, मीट वगैरह को अवॉइड करें। ऐसा कुछ है? नहीं, मैं बिल्कुल इसको मीडिया से क्लियर मैसेज देना चाहूँगा कि हमारे यहाँ ये जो रेयर रिसर्च है इनको हाईलाइट होके गोश्त जो है वही ब्लड बनाता है। मेरे पास जब बच्चियाँ आती हैं 13, 14, 15 साल की बच्चे आते हैं तो मैं उनको कहता हूँ कि क्योंकि तुम मुर्गी का गोश्त खाती हो तो तुम्हारा मुर्गी जैसा ब्लड है, तुम गाय बकरे का गोश्त खाओ तो तुम्हारा हीमोग्लोबिन बढ़ेगा। चलें, बहुत शुक्रिया जी, वक्त की किल्लत बहुत ज्यादा, खजूर बहुत ज्यादा खानी है। सस्ता होता है। अच्छा, थैंक यू। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है, ब्रेक है। वेलकम बैक। बाखबर सवेरा में आपका खैर मकदम। 10 बज चुके हैं। इससे पहले भी हमने काफ़ी अहम टॉपिक्स पे बात की। अच्छा मदिया, आपके इल्म में है कि जो महंगाई का जिन जो कि बेकाबू हुआ है और हम ये सोच रहे थे, जिस तरह से हुकूमती वज़रा भी कह रहे थे कि जनाब बड़ा चैलेंज है ये महंगाई पर काबू पाना, के बारे में तो अब तो खैर बयानात कुछ और आ रहे हैं। अब तो बयानात ये आ रहे हैं कि जनाब इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस देखें, अब वहाँ बढ़ती जा रही हैं, तो हम कैसे कम करें। यूटिलिटी स्टोर्स जो आपके इल्म में है कि रमज़ान में उन्होंने कितना अच्छा बिजनेस किया था, एक बूम मिला था। फिर हमने उनसे ये भी बात की थी कि कैसे वो अपने स्टोर्स को मजीद वसअत देंगे, कराची में भी लेके आएंगे। वहाँ पर आप ये देख लें कि 1 महीने में तीसरी बार जो है वो अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। अब गरीब आदमी कहाँ जाए? मेरा भी सवाल है, गरीब आदमी कहाँ जाए। लेकिन जहाँ पे आप बात करते हैं, देखिए अब जस्टिफिकेशन कोई ना कोई तो आनी होती है। तो जस्टिफिकेशन हम देखते हैं कि जी अगर कीमतें बढ़ी हैं तो उसकी जस्टिफिकेशन आ जाएगी, लेकिन फिर ये काम नहीं किया जाता कि लोगों की कुव्वत ख़रीद को बढ़ाया कैसे जाए। ठीक है, इंटरनेशनल मार्केट में हम देख रहे हैं कि चीज़ें महंगी हो रही हैं, लेकिन वहाँ पे लोगों की कुव्वत ख़रीद में इजाफा होता चला जा रहा है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो समहाउ यहाँ पे लोगों की कुव्वत ख़रीद में इतना इजाफा नहीं हो रहा। वो लोग जिनकी आज से 6 साल पहले जो तनख्वाह थी वो आज उसी तनख्वाह पे काम करें। उस वक्त आप डॉलर का रेट देखें तो वो 120 रुपये होगा या 100 रुपये होगा या 110 रुपये उस टाइम पे था या 112 रुपये उस टाइम पे था। आज वही डॉलर का जो रेट है वो आपको अगर मार्केट में जाए तो 170 रुपये का मिल रहा है। तो आप खुद ही देखें ना कि इसी से कितना डिफरेंस आ गया। एक तो ये है कि डॉलर्स, अच्छा वो तो उस हवाले से बात करते हैं जब हम कोई चीज़ें इंपोर्ट कर रहे होते हैं, लेकिन जो पाकिस्तान में बनने वाली चीज़ें हैं जिनको इंपोर्ट नहीं किया जा रहा, तो उनकी महंगाई का जिम्मा जो है वो डॉलर पर हम नहीं डाल सकते। लेकिन यहाँ पर हर चीज़ को, सब्जी महंगी हो जाए जो कि मलीर में या लियारी में या किसी भी जगह पे लेट्स से कि वहाँ पर उसकी फार्मिंग हो रही है, वहाँ पर वो कह देंगे जी डॉलर महंगा हो गया, सब्जी महंगी हो गई है।
لیکن اگر اس طریقے سے پرچیزنگ پاور کے ایشوز رہیں گے تو پھر لوگ پریشان اچھا رہیں ہم گے. لوگوں کے لیے جب اس وقت بات کریں نا تو لوگوں کو ہم پیارے بڑے لگ رہے ہیں لیکن لوگوں کو مزید پیارے لگیں گے اگر ہم لوگوں کو اس کا حل بھی بتا دیں جو کہ نہ ہمارے پاس ہے نہ ہمیں فیوچر میں دکھائی دے رہا ہے. سو اللہ کرے جی کہ ہم ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ اس پہ سنجیدگی سے سوچے بالکل. کہ ہاں جی ڈیلیور کرنا ہے. اور آخری اشرا جب بھی کسی حکومت کا ہوتا ہے, جو بھی حکومت جس کو 5 سال پورے کرنے کا شرف حاصل ہو, تو آخر میں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ایسے کام کریں کہ جس سے عوام ان کو دوبارہ سے ووٹ ضرور elect دے. کریں. اس سے بات کرنے کے لیے پہلے ٹاپ سٹوریز. پنجاب کے بعد سندھ والے بھی ہو جائیں تیار. مانسون کا نیا سسٹم داخل ہو گیا. کراچی میں بھی بادل برسنے کو تیار. آج اور کل کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہونے کا امکان ہے. کراچی کی انجینئرنگ یونیورسٹی کے 35 طلباء کا کارنامہ. ڈرائیور کے بغیر الیکٹرک گاڑی کی تیاری. ساتھ ہی فارمولا الیکٹرک گاڑی نے روس میں مقابلہ جیت لیا. خیبر پختونخوا اسمبلی ملک کی پہلی بیبی فرینڈلی اسمبلی بن گئی. چھوٹے بچوں کی فکر ختم ہو گئی. اسپیکر نے خواتین ارکان کے مطالبے کے بعد ڈے کیئر سینٹر قائم کر دیا. اور بالوں کی نشو و نما اور گرنا ایک اہم مسئلہ ہے. آج آپ کو بتائیں گے کہ بال گرنے کے وجوہات کیا ہیں اور اس کا علاج کیا ہے. اور اب تذکرہ موسم کا. ہم ہر گزرتے دن موسم کی بات کرتے ہیں لیکن بادل نہیں برستے. کراچی میں نہیں برستے لیکن لاہور میں برستے ہیں, مختلف اور شہروں میں برستے ہیں. کراچی میں جو ہے وہ کل تو بوندا باندی بھی نہیں ہوئی مدیہ. اور آپ نے کیا کہا تھا؟ میں نے نہیں کہا تھا, آپ نے کہا تھا بارش ہوگی. میں ابھی بھی اگر میں ویدر کی سچویشن چیک کروں نا تو جو بتایا جا رہا ہے کہ جی کیا ہے جی بتایا جا رہا ہے کراچی میں اسموک ہے. ہم اپنے آفس سے اگر باہر نکلیں گے تو ہم دیکھیں گے یہاں پہ کافی زیادہ دھوپ ہے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 1 بجے 40% بارش ہونے کا امکان ہے. 40%؟ جی 40%. 40%. 2 بجے بھی 40% ہے. بس یہ 40% ہے. اور انشاءاللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے کو بھی 40-30% چانس ہے بارش ہونے کے. اب پتہ سین کیا ہو گیا؟ رکے سین یہ ہو گیا کہ ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم لوگوں کو روز ڈراتے ہیں شیر آگے کہ بارش ہو رہی ہے. اور جس دن بارش ہونی ہے اس دن لوگوں نے ہمیں نہیں سننا. اچھا میری بات سنیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یار آپ دیکھیں کہ دنیا 1% پہ بھی کچھ سے کچھ ہو سکتا ہے. مطلب دعائیں تقدیریں بدل دیا کرتی ہیں. اور آپ دعا کریں نا, مطلب یہاں پر ہم نے تو کر دی پریڈکشن اور 40% آپ کو کم لگ رہا ہے. خود آپ دعا کیوں نہیں کرتے مجھے آپ یہ بتائیں. بارش میں کرتا ہوں روز. آپ لوگوں کو بتاتے ہیں اعمال زیادہ اچھے کرنا ضروری ہے. روز آپ کو ٹوکتی ہوں, روز آپ کو منع کرتی ہوں کہ دیکھو خدا کے لیے لوگوں کو یہ جھوٹی تسلیاں جھوٹی امیدیں. محکمہ موسمیات کہہ رہا ہے, محکمہ موسمیات کہتا ہے امکان ہے, آپ کہتے ہو رہی ہے. انشاءاللہ امکان اور ہونے میں بڑا فرق ہوتا ہے. 40% بڑا ہوتا ہے. تو جی اب موسم آج کا کیسا رہے گا؟ ہماری نمائندہ ہنا دیدار موجود ہے. ہنا سے پوچھیں گے کہ ہنا ہمیں تو دیدار نہیں ہے بادل کے, ہنا کو دیدار ہوا کہ نہیں ہوا. السلام علیکم ہنا اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. ہنا ہمارے پاس روز خبر ہوتی ہے اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے, اسپیسیفکلی ستی کے پاس کہ آج بارش ہو رہی ہے. آپ کے پاس کیا خبر ہے؟ آج بارش ہو رہی ہے کیونکہ پیچھے میں دھوپ دیکھ رہی ہوں. سبزہ ہے پیچھے. وعلیکم السلام مدیحہ. بالکل محکمہ موسمیات جو پیش گوئی کرتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی آپ نے جو ابھی ڈفرینس کلیئر کیا کہ امکان کہا جاتا ہے, تو کراچی والے ویسے ہی کافی موسم جو ہے ان کے جذبات کے ساتھ بہت کھیلتے ہیں. موسم کافی ہمیں ڈچ کرتا رہتا ہے. لیکن اب جو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آج شام کو مونسون کا نیا اسپیل کراچی میں داخل ہوگا. اب پہلے کہا جا رہا تھا کہ تیز بارشیں گرج چمک کے ساتھ ہوں گی, لیکن اب تھوڑے امکان تیز بارش کے نہیں ہیں لیکن ہلکی سے درمیانے درجے کی بارش ضرور ہوگی. اور آج شام سے بارش کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور یہ 3 روز تک جاری رہے گا. تو آج سمجھے کہ پہلا روز ہے اور شام کو جیسے ہی مانسون کا جو سسٹم ہے وہ انٹری ہوگی اس کی کراچی میں, اور ہلکی سے درمیانے درجے کی بارشیں ہوں گی. دن کے وقت موسم تھوڑا گرم اور مرطوب رہے گا, لیکن آج شام سے جو سلسلہ شروع ہوگا وہ کل بھی ہلکی سے درمیانے درجے کی بارشیں وقفے سے ہوتے رہیں گے اور موسم سہانا رہے گا. تھوڑی سی گرمی آج دوپہر کو دیکھنی پڑے گی, بعد میں جو موسم ہے کل
کل پرسوں تک یہ بارش کا سلسلہ رہے گا. اور محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ صرف یہی نہیں بلکہ 28 کو ایک اور اسپیل آئے گا, وہ 2 دن کا ہوگا, لیکن اس میں بھی کہا جا رہا ہے کہ تیز بارشیں نہیں ہیں. جس طرح لاسٹ ایئر جو پیش گوئی کی گئی, لاسٹ ایئر جو ہم نے دیکھا تھا کہ بارشیں ہوئی تھی اور غیر معمولی بارش ہوئی تو پورا کراچی ڈوبا ہوا تھا, تو اس سال کے لیے بھی سیم پریڈکشن تھی. لیکن ہم کہیں کہ ہم فارچونیٹ رہے کہ زیادہ بارشیں, کیونکہ ہم اتنا بیئر نہیں کر پاتے کراچی والے, اور فوراً سے کراچی ڈوبتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. تو اس سال جو ہے وہ تقریباً ہم نے ماڈریٹ بارشیں دیکھی, اور آج بھی ماڈریٹ بارش ہوگی. یقیناً کراچی والوں کو انجوائے کرنے کا موقع ملے گا. ایسا نہ ہوگا کہ پانی بھر گیا ہے ادھر ادھر, تو ہلکی بارشیں ہم کراچی والوں کو سوٹ کرتی ہے. اور محکمہ موسمیات کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہلکی سے درمیانے درجے کی بارشیں متوقع کی جا رہی ہیں. وہ کہتے ہیں نا سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. سو اگر کم ہی بارش ہو جائے تو وہی بہتر ہو جائے گا. بہت شکریہ جی ہینا دیدار, ہماری نمائندہ ہمارے ساتھ ہو جائے, کیونکہ ورنہ نا کل اگر ستی کل بارش نہ ہوئی, آج ستی نے ڈر کے کہا ہی نہیں کہ بارش ہوگی. آج نا ہلکی ہلکی شرمندہ نظر آ رہی ہے. اس بات کا امکان ہے کہ بارش ہو سکتی ہے. 40% بدیہ نقوی نے خود بتا دیا, اور اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر زیادہ بارش ہوئی تو ہمارے شہر کی سڑکیں جو ہیں وہ زیر آب. لیکن ستی بات ہے, روز آپ کراچی کی خبر دے رہے تھے, لاہور والے کہتے ہیں ستی کو ہم سے کوئی مسئلہ ہے. لاہور میں روز بارش ہو رہی تھی, اسلام آباد میں بھی کل گرج چمک کے ساتھ ہم دیکھ رہے تھے کہ جی وہاں پہ بارش ہو رہی تھی. تو اب دیکھیں, مطلب آپ کو باقی شہروں کی بات کرنی چاہیے. بس کریں, مجھے آپ زیادہ شیم نہ کریں. یا اللہ, آج میں عاجزی سے, انکسار سے, گڑ گڑا کے دعا مانگوں گا, اور پھر کل آپ تسلیم کریں گی کہ آپ نے میں انشاءاللہ کل آپ کی تعریف کروں گی. میں آپ کے کل صبر کی داد دوں گی. اچھا, میرے کارناموں پہ زیادہ بات نہ کریں, آپ تھوڑا سا کچھ اسٹوڈنٹس کے کارناموں کی بات کرتے ہیں. اور وہ بھی ان اسٹوڈنٹس کے کارناموں کی بات کرتے ہیں جن کا تعلق ہے جناب نرس یونیورسٹی سے, اور انہوں نے ایک کمال فارمولا کار تیار, جو آپ کو پتا ہے فارمولا کا ریسنگ کا, وہ تیار کیا جس میں اگر ڈرائیور نہ بھی بیٹھے تو چلے گا جناب. یہ اس کو تیار, اس کو ڈیزائن ہی ایسے کیا گیا ہے. اور سب سے بہترین بات یہ جناب کہ یہ گئے روس, اور روس میں ہونے والے جو فارمولا اسٹوڈنٹ مقابلے میں انہوں نے حاصل کی دوسری پوزیشن. صرف بہترین ڈیزائن ہی نہیں بلکہ کافی زیادہ کیٹیگریز میں بھی یہ لوگ نمایاں رہے. ڈرائیور کا بیٹھنا لازمی ہے میرے خیال میں. اچھا, میں نے کہیں سنا تھا, میں نے کہیں, اچھا اوکے دین میرے پاس غلط معلومات, میرے پہ میم نہ بن جائے, میرے پہ بھی میم نہ بن جائے. لیکن بات یہ کہ کہیں وہ کچھ ایسے بھی آتا ہے کہ وداؤٹ ڈرائیور بھی ایسا, تو ڈرائیور لیس کار بھی تیار کریں آگے ان دی فیوچر. ہاں آگے انشاءاللہ. تو بہرحال ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں, ہم کیوں اپنی عالمانہ گفتگو سے آپ کو پریشان کریں. اور آپ کو میم بنانے کا موقع دیں. سعد احمد جو کہ آپریشن آفیسر ہیں, اور عزیر مدثر, تو بتائیے گا, سب سے پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ آپ لوگوں نے مقابلہ جو ہے اس میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے, مطلب اٹس سچ این آنر فار اس, ہمارے لیے بھی. تو کیسا رہا یہ ایکسپیرینس سارا کا سارا, بتائیے. ایکسپیرینس تو بہت اچھا رہا, بہت انگیجنگ تھا, لرننگ تھا, اور ہماری کوشش یہی تھی کہ ہم پاکستان کا نا سافٹ امیج پروموٹ کریں انٹرنیشنل لیول پہ. اور چونکہ دنیا جو ہے وہ ٹیکنالوجیکل ٹرینڈ اس کا بہت تیزی سے گراف اوپر جا رہا ہے, تو ہماری کوشش تھی کہ ہم بھی دنیا کو بتائیں کہ یہاں پہ بھی یوتھ ایسی اویلیبل ہے جو کہ یہ کام کرنے کے لیے ان کے پاس پوٹینشیل موجود ہے. زبردست. اچھا, ابھی تو جو آپ نے جو ڈیزائن پیش کیا وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ کس طریقے سے وہ نمایاں رہا. آف کورس لائک وی آر سو پراؤڈ آف یو. اور بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, اور ہمیں بھی تبھی پتہ چلتا ہے کہ جب آپ لوگ جاتے ہیں کوئی اچھی پوزیشن لے کر آتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں, جو ہمیں جس چیز کو دیکھ کے ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, اس چیز کی تیاری میں آپ لوگوں کو, اس فارمولا جو کار کی تیاری میں کتنا وقت آپ لوگوں کو لگا؟ ہمیں دیکھیں, ہمارا سیزن ہوتا ہے ایوری ایئر, اور ہمارا سٹارٹ ہوتا ہے پہلے ڈیزائن فیز ہوتا ہے. ڈیزائن فیز 3 منتھ کا ہوتا ہے, وہ اتنا ہیکٹک نہیں ہوتا, وہ پھر بھی ایک کنٹرولیبل ہوتا ہے. اس کے بعد پھر آتا ہے مینوفیکچرنگ فیز. اس میں ہماری پوری راتیں نکل جاتی ہیں گیریج کے اندر, پوری راتیں, لٹرلی ہمیں اپنا نہیں پتا ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. گھر سے بھی ڈانٹ پڑ رہی ہوتی ہے کہ کیا کر رہے ہیں, کہ پڑھ ہی رہے ہو نا تم لوگ کے دوستوں کو, کچھ اور تو نہیں کر رہے, یہ کون سی گاڑی ہے تو تیاری نہیں ہو رہی, ایکچوئل کہتے ہو. ان دی اینڈ یہی تھا ہمارا وہ کہ جب انشاءاللہ پورٹرے کریں گے چیزیں تو پھر پیرنٹس کو بھی ہوگا کہ ہاں کچھ کیا ہے بچوں. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ جب ظاہر ہے کہ کتنے ممالک سے لوگ آتے ہیں یہاں پر؟ یہاں پہ 20 کنٹریز 20 ممالک سے. تو آپ کو یہ کیسے, ظاہر ہے کہ ویسے تو یہ ہوتا ہے نا کہ فرض کریں کیونکہ باکسنگ میچ ہے تو آپ نے اگلے بندے کے جم میں جا کے دیکھ لیا کہ وہ کیسی تیاری کر رہا ہے, اس کی نیوٹریشن کیسی ہے, اس کا کارڈیو کیسا ہے, اسٹریٹجی کیا ہے. دوسرے ملکوں کے جو آپ کے کمپیٹیٹرز ہیں وہ کیسے تیاری کر رہے ہیں, کون سا انجن ڈال رہے ہیں, کیسے گاڑی کو تیز رفتار کر رہے ہیں, یا کیسے اس کی بیٹری مینجمنٹ کر رہے ہیں, یہ کیسے آپ کو پتا چلتا ہے؟ دیکھیے, یہ فارمولا اسٹوڈنٹ میں ایک رول بک
ہوتی ہے تو ایکچولی میں ہمیں وہ رول بک فالو کرنی ہوتی ہے. تو وہ جو آپ کے باقی ہمارے کمپیٹیٹرز ہیں وہ بھی رول بک کو فالو کر رہے ہوتے ہیں, لیکن چونکہ وہ ذرا تھوڑا زیادہ ٹیکنالوجیکلی ایڈوانسڈ ہیں, میں اگر یورپین کنٹریز کی بات کروں تو وہ ایک موٹر کی جگہ 2 موٹر یوز کر لیتے ہیں, 3 موٹر یوز کر لیتے ہیں, ان کے پاس بجٹ بھی زیادہ ہوتا ہے. لیکن چونکہ ہمارے پاس ایک بجٹ کانسٹنٹ ہوتا ہے تو ہمیں بجٹ کو دیکھتے ہوئے, ٹائم کو دیکھتے ہوئے اپنے ساری چیزوں کو مینیج کرنا ہے. باقی ایسا ہے کہ جب ہم ایونٹ میں بھی جاتے ہیں تو ایونٹ میں بھی ہم وہاں انٹریکٹ کرتے ہیں باقی ٹیمز وغیرہ سے, تو ایسا نہیں کہ کانفیڈینشیل ہوتا ہے, سب بہت زیادہ, لیکن گاڑی تو تب تک بن چکی ہے, آپس میں اپنے ڈیزائنس لیپ ٹاپس لے کے ساتھ بیٹھے ہیں, ڈسکس کر رہے ہیں. ہماری انڈیا کی ٹیم سے بھی بہت ہوئی تھی تو انہوں نے ان کے ساتھ ڈسکشن ہوئی, یورپین ٹیم سے ہم بیٹھ کے انہوں نے اپنا بتایا. اچھا مجھے بتائیں, مجھے ٹھنڈ انڈیا کی ٹیم کون سے نمبر پہ آئی؟ کس میں اس میں تھی رشیا والے کمپٹیشن میں انہوں نے نہیں پارٹیسپیٹ, ان کو بلایا نہیں, کہ چلو شاباش ہٹو یہاں سے. اچھا مجھے یہ بتائیں آپ لوگ کہ ابھی تو جو آپ لوگوں نے بڑی زبردست کار تیار کیا, آگے آپ لوگ کی انشاءاللہ بھی کوشش, آپ لوگوں نے تیاری بھی شروع کر دی کہ آپ لوگ ڈرائیور لیس بنائیں گے, مطلب دیٹ از گریٹ, پاکستان فرسٹ ڈرائیور لیس وہیکل. اور اس سے مزید حیران والی بات یہ ہے کہ اس ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کرنے والی بھی ایک فیمیل ممبر ہماری تسبیحہ ہیں, جو کہ بھی پروموٹ وومن ان سٹیم, تو اس میں یہ کانٹ بی مور پراؤڈ کہ کتنی زبردست بات ہے. جیسا کہ یہ نام سے سننے میں لگ رہا ہے کہ یہ بہت باقی بڑی چیز ہے, اور اٹس اے 2 year لانگ پروجیکٹ اور لکس اے پرومسنگ پراسپیکٹ. دیکھیں انشاءاللہ وی آر ریئلی ہوپفل, انشاءاللہ 2 years کے بعد یہ پاکستان کی پہلی ڈرائیور لیس وہیکل ہوگی. اللہ کرے. جو فرسٹ ٹیم آئی تھی وہ کون تھی؟ فرسٹ ٹیم اور آپ کے پروجیکٹ میں کتنا کہاں کتنا ڈفرنس؟ اچھا, جو فرسٹ ٹیم تھی وہ رشیا والے کمپٹیشن میں, وہ رشیا کی ٹیم ہی تھی, اور انہوں نے ان کی مطلب پوائنٹس کا زیادہ ڈفرنس نہیں تھا, شاید 1.5 پوائنٹ سے وہ صرف 1.5 سے آپ دوسرے نمبر پہ. وہاں پر میجر کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ اچھا, بیسکلی جو کمپٹیشن ہوتا ہے نا اس میں ہوتی ہیں 2 کیٹیگریز, ایک اسٹیٹک ایونٹس ہوتے ہیں اور ڈائنامکس ایونٹ ہوتے ہیں. اسٹیٹک ایونٹس میں بیسکلی انجینئرنگ ڈیزائن ہوتا ہے, کاسٹ اینڈ مینوفیکچرنگ ہوتا ہے, اور بزنس پلان پریزنٹیشن ہوتا ہے. تو انجینئرنگ ڈیزائن میں ہم اپنے ڈیزائنس پریزنٹ کرتے ہیں ججز کے سامنے, وہ ایویلیویٹ کرتے ہیں اسے, اور اس کے بعد اسکورنگ ہوتی ہے. اچھا دیکھیں, ایک تو چیز آپ نے یہ کہا کہ جناب ایک رول بک ہے, اس کو فالو کر رہے ہیں, لیکن بعض لوگ 2 الیکٹرک موٹرز لگا لیتے ہیں, بعض لوگ 1 لگا لیتے ہیں, ڈیپینڈز آن دا بجٹ. ٹھیک ہے, لیکن اس کے اندر پھر ظاہر ہے کہ کسی کے پاس اگر زیادہ مواقع ہیں پیسے خرچ کرنے کے تو وہ زیادہ کر دے گا, تو پھر اس کی جیت تو یقینی ہوئی. ایسے ان چیزوں پہ نہیں ہوتی, وہ آپ کا, ہم یہ سب چیزوں نے بتاتے ہیں ججز کے سامنے کہ ہمارے پاس یہ کانسٹنٹس تھے, ہمارے پاس ٹیسٹنگ فیسلٹیز نہیں تھی, بجٹ نہیں تھی. اچھا, تو وہ پراپر اس چیز کو دیکھ کے ہمیں ایویلویٹ کرتے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا اسٹیٹک ایونٹس میں ایک پارٹ ہوتا ہے کاسٹ رپورٹ, تو وہ بھی بہت انپورٹنٹ پارٹ ہوتا ہے اس میں, یہی اس لیے ڈسٹنگوش کرنے کے لیے کہ آپ نے کتنا کاسٹ افیکٹو ہو کے ہر چیز کو جتنے کم سے کم. ایگزیکٹلی, اس میں کاسٹ رپورٹ میں ایکچولی چیسی کا جو اسٹرکچر ہے اس سے لے کے ایون نٹ اینڈ بولٹ وہ سب مینشن ہوتا ہے. آپ لوگوں کا ویسے آپ نے کہا بڑا کانسٹنٹ, آپ لوگوں کے پاس بڑا لمیٹڈ بجٹ بھی تھا, تو آپ لوگوں کا بجٹ کیا تھا؟ ہم لوگوں کا نیومیریکل بجٹ تقریباً 6 to 7 ملین تھا. 6 to یہ اپنی پاکٹ میں سے دیا گیا یا یونیورسٹی نے آپ کو اسپانسر کیا؟ یونیورسٹی نے مونیٹریلی کوئی وہ نہیں کیا, لیکن اس میں یہ ہے کہ یونیورسٹی نے ہمیں اسپیس پرووائڈ کی, یونیورسٹی نے ایڈمن ایشوز میں ہیلپ کیا, اور اسپانسرز میں وڈ لائک ٹو obviously نیم فیضان اسٹیل ہمارا ایک اسپانسر تھا, اور یونیلیور ہمارے میجر اسپانسر جنہوں نے ہمیں تھرو آؤٹ سپورٹ کیا. پاکستان نیول انجینئرنگ کالج نسٹ جو کیمپس ہے کراچی کا, انہوں نے بہت ہر لحاظ سے سپورٹ کیا. obviously ٹیم ان کی ایک وہ ہے, باڈی ہے, اس کے بغیر تو کوئی. اور یہ جو اگلا پروجیکٹ ہے آپ کا ڈرائیور لیس کا, اس پہ یہ ہے کہ ہماری جو سینئر ٹیکنیکل ممبر ہیں فیمیل تسبیحہ, وہ اسے لیڈ کر رہی ہیں, اور اس کے اندر ایسا ہے کہ دس وڈ بی سوللی بیسڈ آن آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, مشین لرننگ اور ہائی لیول پروگرامنگ کوڈز, یہ سب یوز ہو کے اس کو بنایا جائے گا انشاءاللہ. تو انشاءاللہ وی آر ریئلی ہوپفل کہ پاکستان کی پہلی ڈرائیور لیس وہیکل ہوگی, اور ہم ان کو پاکستان کا اور نسٹ PNEC کا نام انشاءاللہ روشن. اچھا مجھے یہ بتائیں, آپ کی اماں جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ اکثر آپ لوگوں کو اتنا مینوفیکچرنگ والے فیز میں تو آپ لوگوں کو اتنا ٹائم لگتا تھا کہ سائز سے رات بھی لگ جاتی تھی, آپ لوگ کے گھر والے بھی آپ کو ڈانٹتے تھے, تو جب یہ پروجیکٹ اس کے بعد آپ نے ان کے سامنے رکھا اور انہوں نے خود دیکھا, تب آپ کے پیرنٹس کا کیا ہوا؟ ایگزیکٹلی, وہ سب سے بڑی بات یہی ہے کہ ہر پیرنٹ اپنے بچے کے لیے سب کچھ اچھا چاہتا ہے, تو وہ جب دیکھتے ہیں ریئلی پراؤڈ فیل کرتے ہیں. اور یہی ہے کہ امی یہ کر رہا تھا, یہ کر رہا تھا. ایگزیکٹلی, میں نے واقعی سارے تانے بچا کے رکھے ہوں گے. ابھی آپ 3 days بیک کی بات ہے, میں کوئی 12 بجے گھر پہنچا ہوں, اس پہ مجھے ہوا, تو پھر میں نے انہیں واپس بتایا کہ اسی میں تھا, تو انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے. اب تو موقع بہانا بھی مل گیا نا کہ بچوں کو ایک ایوارڈ بھی مل گیا ہوا, تو اب ان کے پاس, میں آپ کو بتا رہی ہوں آنٹیز آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دونوں کی, ویسے تو ماشاءاللہ دونوں بہت شریف لگ رہے ہیں, تو یو نیور نو, بٹ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کبھی دوستوں کے ساتھ ویسے باہر کھانے پہ نکلی اور پھر گھر آ کے اگر یہ بول دیں کتنے لکی بچے, کہہ سکتے ہم پڑھنے کے لیے گئے ہوئے تھے, بالکل ایسے ہی گھومنے پھرنے کے لیے چل جانا, ہمارے نہیں مانیں گے, کیونکہ ایک دفعہ کے تجربے کے لیے نا, وہ تو اماں آ کے پورا جو ہے وہ ایک جیسے میٹل ڈیٹیکٹر سے آپ کو گزرنا ہوتا ہے نا, تو ویسے اماں دروازے پہ کھڑی ہوں تو آپ کو اماں کی تو آنکھیں اسکین کر لیتی ہیں اوپر سے لے کے نیچے تک, آپ لوگ کی بھی اماں ویسے اسکین کر لیتی ہوگی. اچھا ویسے چلے جی, ان کی اماں کو سلام, انہوں نے ماشاءاللہ سے اتنے ہونہار سپوت پیدا کیا, جنہوں نے ماشاءاللہ سے پاکستان کا
नाम रोशन की सो मच आप दोनों का, एंड बेस्ट ऑफ लक जनाब फॉर फ्यूचर एंडेवर्स हमारे साथ। आप आगे भी मुल्क का नाम रोशन करेंगे, अपने वालिदैन का नाम भी रोशन करेंगे जी। साथ और उज़ैर हमारे साथ मौजूद थे, वी आर सो प्राउड ऑफ यू। और अब जो जनाब जल्दी बनाने जा रहे हैं फॉर्मूला कार्स में ड्राइवरलेस कार, कमाल कमाल, क्या बात है, जबरदस्त। हम भी देखेंगे उसका डिजाइन जी। जी बिल्कुल जी जरूर। अब जरा आगे बढ़ते हैं और जरा सिंध हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से बात करते हैं, क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में बड़ी एक अहम हमने देखा समाअत भी हुई कराची की सूरत हाल को लेकर, काफ़ी ज़्यादा बरहम नजर आई। और जो स्टेटमेंट सामने आई वो आपके सामने शेयर करते चले कि शेम ऑन सिंध हुकूमत, सिंध में सर दर्द की सूरत हाल है, सिंध हुकूमत में कुछ नहीं हो रहा, पूरा कराची गंद से भरा हुआ है, गार्बेज दिखाई देता है, शहर की हुक्मरान तबके को कोई परवाह नहीं है, गटर उबल रहे हैं, थोड़ी सी बारिश हो जाए तो थोड़ी सी बारिश में शहर डूब जाता है और कराची में 1 इंच का काम भी नहीं हुआ। अच्छा, और ये रिमार्क्स दिए हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। वैसे मीडिया की जानिब से जब तनकीद की जाती है या दूसरी जमातों की जानिब से तो सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ आता है कि जनाब बाइस्ड मीडिया है, इस तरह से तनकीद की जा रही है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो मुल्क की आला तरीन अदालत है, अगर उसके चीफ जस्टिस साहब ये बात कर रहे हैं तो वो इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि आप ही के मुख्तलिफ इदारे उनको जाके रिपोर्ट पेश करते हैं जब नोटिस लिया जाता है, और उस रिपोर्ट में नाअहली इन इदारों की तस्लीम की जाती है जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने बरहमी का इजहार किया है। और जाहिर है कि ये नजर आता है शहर में कि क्या हो रहा है। और सती सिर्फ यही नहीं बल्कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट गुलजार अहमद साहब ने रिमार्क्स दिए हैं कि यही हाल सिंध हुकूमत का और यही हाल विफाकी हुकूमत का भी है। सब पैसे बनाने में लगे हैं, सियासी झगड़े अपनी जगह मगर लोगों के काम तो करें। तो कल कराची के हवाले से हमने देखा कि जो ये समाअत हुई है, और हम हमेशा से देखें समाअत तो होती है लेकिन फिर भी इसके बाद हम बाकी ऐसे लगता है कि समहाउ जिन्होंने काम करना होता है ना उनके कानों पे जूं तक नहीं देंगी। तो इसी वाले से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा खुर्रम शेर हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। खुर्रम साहब बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो हम आपसे बात करेंगे, कल सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में जो बड़ी अहम समाअत हुई है जिसमें बड़े सख्त किस्म के स्टेटमेंट सामने आए हैं चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस गुलजार अहमद की जानिब से, उस पर आपको कॉमेंट लेना चाहेंगे, जिसमें वो कह रहे हैं कि जी कराची गंद से भरा हुआ है, 1 इंच भी काम नहीं हुआ और हुक्मरान तबके को कोई परवाह ही नहीं है। ये इतने जो सख्त अदालती रिमार्क सामने आए, इस पे क्या कहना चाहेंगे? नहीं देखिए, सबसे अच्छी बात तो ये है कि वो सारी बातें जो पिछले हम 8-9 साल से कहते हुए आए हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो पिछले 13 साल से इक़्तिदार के अंदर हैं, और 13 साल के अंदर भी हालात ये हैं कि सफाई सुथराई के निज़ाम जो है वो भी हम सूबे सिंध के अंदर हम देखते हैं कि वो बेहतर नहीं हो सकें। अब पूरी दुनिया में देखें कि ये बातें नहीं की जाती हैं कि कचरा कब उठना है, कचरा किस तरह डिस्पोज होना है, वो डोर टू डोर कलेक्शन होनी है। ये तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो कि बेसिक नेसेसिटीज़ के अंदर आती हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि 13 साल के बाद 5 दफ़ा इक़्तिदार में रहने के बाद भी हम यही देखते हैं कि सूबा सिंध जो है वो दिन ब दिन पीछे जाता जा रहा है। एंड देन ज़ाहिर है कि फिर वो जिम्मेदारी किसकी आती है? जिम्मेदारी जो इनके चीफ मैनेजर हैं जो कि मुराद अली शाह हैं और बाकी जो इनके मैनेजर्स हैं उनकी जिम्मेदारी है ना। तो जब हम इनको मैनेजर्स कहते हैं तो मैनेजर्स का मकसद क्या है? देखिए, मैनेजर कौन होता है? मैनेजर की जिम्मेदारी होती है कि उसने अपने मालिक को पैसा इकट्ठा करके देना है। तो जो मैनेजर्स का रोल है वो ये रोल अपना प्ले कर रहे हैं। एज़ फार एज़ जो आवाम से कंसर्न है चीज़ें, वो हालात तो वैसे ही, और जो स्टेटमेंट चीफ जस्टिस साहब की तरफ से आई हैं वो भी आपके सामने हैं। वो भी मेरे ख्याल से बड़ी जो है शर्मिंदगी वाली बातें हैं इनके लिए। मेरे ख्याल से कुछ एहसास हो तो इनको कम से शुरू कर दें, अगर पहले नहीं कर सके काम ये तो। अच्छा खुर्रम साहब, आप हमारे ही शो में ब्रेकडाउन भी दे चुके थे कि जनाब 1100 अरब रुपए वो कहाँ थे और कैसे लग भी गए सारे के सारे। लेकिन सिंध हुकूमत का ये शिकवा है कि वफाक ने वो जो पैसे जिनका वादा किया था वो नहीं दिए, जिसकी वजह से तरक्याती काम रुके हुए हैं। ये क्या मामला है? नहीं देखिए, मैं ये जानना चाहता हूँ कि वो कौन से ऐसे तरक्याती काम हैं जो कि सिंध हुकूमत ने अपने प्लान्स में डाले हुए हैं और हमारे फंड्स रिलीज़ करने की वजह से रुके हुए हैं। अगर K4 का काम है, पानी का मंसूबा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कर रही है। अगर वो आपका ग्रीन लाइन का ट्रांसपोर्ट का, तो वो PTI की गवर्नमेंट कर रही है। अगर फ्रेट कॉरिडोर है या उसके अलावा स्टॉर्म ड्रेन्स की क्लीनिंग है, हर काम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कर रही है। तो मेरा ये सवाल है कि ये सिंध हुकूमत भी हमें बताया ना कि वो कौन से काम है जो समझते हैं ये कि वज़ीर आज़म साहब की वजह से रुके हैं। इनका खुद का तो फेलियर है। अगर इन्होंने ये सारे काम करने होते तो जब आसिफ अली जरदारी इस मुल्क के सदर थे जब कर लेते, जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त कर लेते। तो इन्होंने अपने अदवार के अंदर तो ये सारे काम करे नहीं है। जब अब ये काम सारे काम अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कर रही है, वज़ीर आज़म साहब कराची के शहरियों के लिए डिलीवर कर रहे हैं, तो अब इनको तकलीफ़ हो रही है कि वो काम क्यों हो रहे हैं। सो करना
انہوں نے کچھ ہے نہیں اور دوسروں کو کرنے نہیں دینا ہے, یہ ان کی بیسک پالیسی ہے. لیکن یہاں پہ خرم شاہ زمان جو بات کر رہے ہیں وہ جو ریمارکس آئے ہیں ان ریمارکس کے والے سے بات کریں کہ وہاں پہ صرف سندھ حکومت کوئی مورد الزام نہیں ٹھہرایا بلکہ ساتھ میں وفاقی حکومت کا بھی انہوں نے ساتھ میں تذکرہ کیا کہ ان کی پرفارمنس بھی ایک جیسی ہے. تو جو آپ کی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے جو ملاقات ہوئی تھی, کہ آف کورس کراچی کے معاملے پہ آپ کی ان سے بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے اور ملاقات بھی ہوتی رہتی ہے, تو اس ملاقات میں کراچی کے حالات اور جو انتظامی معاملات پر آپ کی کوئی بات ہوئی اور وفاقی حکومت آگے کیا لائے عمل رکھتی ہے اس حوالے سے؟ جی, وزیر اعظم صاحب سے آج جو ملاقات ہوئی ہے میری اس میں ظاہر ہے کہ انتظامی معاملات پہ تو ہم نے کیا بات کرنی ہے. انتظامی معاملات تو سارے ظاہر ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں. ہم تو بدامنی کے اوپر میں نے بات کی ہے. بالکل میں نے وزیر اعظم صاحب کو بتایا ہے کہ صوبہ سندھ کے اندر اس وقت جو کرپشن کے حالات ہیں وہ بہت زیادہ بگڑ چکے ہیں. ہم نے جو لیٹسٹ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی جو رپورٹس آئی ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہے کہ اربوں روپے کی ریگولیرٹیز آئی ہیں. اس کے علاوہ جو بیسک چیزیں ہیں جیسے کہ صوبہ سندھ میں عوام کے پاس پینے کا پانی میسر نہیں ہے. 70% جو عوام پانی پیتی ہے وہ واٹر کمیشن کہتا ہے کہ اٹ از انفٹ فار ہیومن کنزمپشن. اسکولوں میں بچوں کو تعلیم نہیں مل رہی ہے, ہسپتالوں میں علاج نہیں ہے, لا اینڈ آرڈر کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں, اسٹریٹ کرائم بہت زیادہ بڑھ گیا ہے. سو بیسکلی جو میرے کنسرنس ہیں جو میں نے وزیر اعظم صاحب سے کہے کہ ظاہر ہے کہ پنجاب کے اندر تبدیلی آ گئی ہے, کے پی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ چینج آ گیا ہے, لیکن اب سندھ کے اندر بھی ہم نے کچھ کرنا ہے. گلگت بلتستان کے لوگوں نے وزیر اعظم صاحب کو سپورٹ کیا. سو میں سمجھتا ہوں کہ جو چینج سب سے زیادہ آسان ہے وہ صوبہ سندھ کے اندر ہے. صوبہ سندھ کے لوگ بہت باشعور لوگ ہیں اور صوبہ سندھ کے لوگ اب چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی حکومت سے. خرم صاحب, تحریک انصاف کی جانب سے سندھ میں اگلی بار حکومت بنانے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے, لیکن صوبے بالخصوص اگر ہم شہر قائد کی بات کریں وہاں کا جو حال ہے, آپ کو لگتا ہے کہ یہ تبدیلی آسان ہوگی؟ یہ وہ حالات ہیں جو کہ گارنٹی کرتے ہیں تبدیلی کو. آپ مجھے بتائیں نا کہ پنجاب میں کیوں چینج آیا, کے پی میں چینج کیوں آیا, گلگت بلتستان کشمیر لوگ پریشان تھے نا. اگر آج ہم بات کرتے ہیں کہ سندھ کے اندر ہم چینج لے کر آئیں گے, سندھ میں تحریک انصاف کی حکومت آئے گی, اس کی ریزنز کیا ہیں؟ اس کی ریزنز یہی ہیں کہ ایک حکومت جس کا نام پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ 13 سال سے اقتدار کے اندر ہے, وہ لوگوں کو ڈیلیور نہیں کر رہی ہے. لوگ یہاں پہ پریشان ہیں, لوگ کرپشن سے پریشان ہیں, ایک لوٹ مار کا بازار گرم ہے. سو یہی سارے ریزنز ہیں جس کی وجہ سے ہمیں اس بات کے اوپر یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں صوبہ سندھ کے لوگ جو ہیں وہ بہت بڑا چینج دیکھیں گے. میں نے ذاتی طور پہ وزیر اعظم صاحب سے کہا ہے یہ کہ وزیر اعظم صاحب صوبہ سندھ کے لوگوں کو اگر ہم اس بات کے انتظار میں رہیں گے کہ 2023 میں الیکشن ہوں گے تو لوگوں کا پتہ نہیں کیا حال ہوگا. میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ سندھ کے اندر جو گورنر رول کم سے کم 6 مہینے کے لیے لگنا چاہیے تاکہ لوگوں کو کچھ نہ کچھ ریلیف مل سکے. چلے جی, آئی لوگوں کو ریلیف مل سکے کیونکہ چیف جسٹس آف پاکستان بہت زیادہ برہم ہے اور ظاہر ہے کہ ان کی برہمی بنتی بھی ہے. جس طرح سے صوبے کا حال کیا گیا, جس طرح سے بجٹ ہوتا ہے لیکن نہ جانے خرچ کہاں کیا جاتا ہے, تو آئی ایم شیور کہ صوبائی حکومت بھی اس معاملے کا نوٹس لے گی اور وفاقی حکومت بھی صرف دوروں کے بجائے سنجیدگی کا مظاہرہ کرے گی ان ٹرمز آف پروجیکٹ. تو ایک بریکنگ نیوز یہاں پر آپ کی نظر کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان سے معاون خصوصی برائے تخفیف غربت اور سماجی تحفظ ثانیہ نشتر, اس کے ساتھ ساتھ ایم ڈی بیت المال, چیئرمین سی ٹی اور متعلقہ افسران کی ملاقات ہوئی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ جن پناہ گاہوں پر لوگوں کا رش ہے ان پر خصوصی توجہ دی جائے. بالکل جی, اور اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے. ہمارے نمائندے عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالقادر, اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں؟ ملک بھر میں جو پناہ گاہیں قائم کی گئی ہیں ان میں سہولیات کی بہتری کے حوالے سے یہ ملاقات تھی, جس میں جو معاون خصوصی ثانیہ نشتر ہیں وہ شریک ہوئی اور ایم ڈی بیت المال کو بھی وزیر اعظم کی جانب سے بلایا گیا تھا. اور ملک بھر میں جو پناہ گاہیں ان کی بہتری کے لیے 3 مرحلوں پر عمل درآمد کا آغاز کیا جا رہا ہے. منصوبے کے مطابق نجی بین الاقوامی ہوٹل سے پناہ گاہوں کے عملے کو تربیت فراہم کروائی جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ سہولیات کے حوالے سے ڈیجیٹل ڈیش بورڈ بھی بنایا جائے گا جو نگرانی میں مدد کرے گا. موجودہ پناہ گاہوں میں مسائل کی نشاندہی کر کے ان کو حل کیا جائے گا. اس حوالے سے وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ جن پناہ گاہوں پر لوگوں کا رش ہے ان پر خصوصی توجہ دی جائے اور پناہ گاہوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس بات کو بھی یقینی بنایا جائے. انہوں نے کہا ہے کہ پناہ گاہوں سے پہلے غریب مزدور سڑکوں پر سونے پر مجبور تھے, لیکن اب انہیں بہتر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رکھا جائے. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ عبدالقادر آپ کا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور اب ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں اور بریک کے بعد ملتے ہیں. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے ایک بہت ہی اچھی بڑی پازیٹیو خبر. یہ پازیٹیو خبر آ رہی ہے خیبر پختونخوا اسمبلی سے, جو کہ اب بیبی فری اسمبلی بن گئی, بیبی فرینڈلی اسمبلی بن گئی. آپ بولیں گے نہیں بیبی فرینڈلی, بیبی فری سے بیبی فرینڈلی.
اسمبلی بن گئی, اور وہ بھی ستی ایسے, کیونکہ دیکھیں وہ خواتین جو کام کر رہی ہیں, اور آپ کو پتا ہماری خواتین کی نمائندگی جو ہے وہ ہر سیکشن میں ہوتی ہے, ہر ادارے میں ہوتی ہے. ایسے اگر ہم خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے حوالے سے بات کریں تو وہاں پہ بھی ہم نے دیکھا کہ خواتین جو رکن اسمبلی ہے وہ بڑی تعداد میں موجود ہے, اور ان کا شکوہ یہ تھا کہ بھائی دیکھیں یہاں پر آپ کو ہمیں بچوں کے لیے ڈے کیئر سینٹر جو ہے وہ کھول کے دیں, کیونکہ ہمارے لیے بڑا مشکل ہے کہ ہم اپنے بچوں کو گھر چھوڑ کے یہاں پہ آ سکیں. آپ کو یاد ہے نا, اس سے پہلے بلوچستان اسمبلی میں ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پر ایک خاتون رکن اسمبلی جو تھی وہ اپنے بچے کو ساتھ لے کر آ گئی, تو انہوں نے کہا تھا میرے پاس گھر میں ایسا کوئی شخص نہیں جس کے پاس میں بچہ چھوڑ کے آ سکوں جو میرے بچے کو اٹینڈ کر سکے. تو ان سے کہا نہیں جی آپ اپنے بچے کے ساتھ اٹینڈ نہیں کر سکتی. ایسے ہی ہے, پھر انہوں نے مقدمہ لڑا تھا. بالکل. اور مائیں جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ بچوں کے معاملے میں بہت زیادہ پروٹیکٹیو ہوتی ہیں. والد بھی ہوتے ہیں لیکن مائیں زیادہ ہوتی ہیں, تو ان کا کسی بھی طرح سے دل نہیں کرتا ہے کہ جی کسی دوسرے کے آسرے پر اپنے بچے کو چھوڑ کر آ جائیں. اور یہ بہت اچھا اقدام ہے, یہ ہر ادارے میں ہونا چاہیے, پرائیویٹ ہو سرکاری ہو, ہر جگہ یہ ہونا چاہیے. بالکل. اور جہاں پر صرف یہ ہے نا کہ خواتین اپنے بچوں کو خواتین ہی خیال رکھنی ہے, اور ایسا مردوں کو بھی کرنا چاہیے کہ مرد بھی, کیونکہ اگر ہم ویسٹ میں دیکھیں تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اسمبلیز میں جو بڑے ہاؤسز ہیں وہاں پر جو بندے بھی ہوتے ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو اکثر ساتھ لے کر آئے ہوتے ہیں, تو اس چیز کو نارملائز کرنے کی بھی ضرورت ہے. تو اسی والے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی عائشہ بانو, جن کا یہ مطالبہ بھی تھا اور آج ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں. السلام علیکم عائشہ, اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. سب سے پہلے تو عائشہ آپ کو بہت مبارک ہو, جو آپ کا مطالبہ تھا وہ پورا ہو گیا, اور اب خیبر پختونخوا ہماری پہلی ایسی اسمبلی پاکستان کی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ بیبی فرینڈلی اسمبلی ہے. کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ تھینک یو سو مچ مدیحہ, بہت بہت شکریہ. بالکل ایبسولوٹلی, اور میں یہ کہوں گی کہ اس میں سب سے بڑا کریڈٹ جو ہے وہ ہماری ایک کولیگ جنہوں نے یہ چیز بڑی رائٹلی اور بڑی ٹائملی پن پوائنٹ کی تھی, ڈاکٹر آسیہ اسد. میں ان کا نام آن ایئر اس لیے لینا چاہوں گی کیونکہ جنہوں نے کام کیا ہے اور جن کا یہ آئیڈیا تھا, لائک ان کا وہ بیبی تھا اور ان کا آئیڈیا تھا, ضرور ریئلی ٹرائیڈ ہر بیسٹ کہ ہم لوگ جی کہ یہ کوشش کریں کہ یہ اسمبلی میں ہمارا ایک ڈے کیئر. دیکھیں صرف اور صرف یہ نہیں ہوتا کہ بچے گھر پہ چھوڑنا یا بچوں کو گھر پہ رکھنا جو ہے صرف وہ پرابلم ہے. آپ کو بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ ایک تو جب ہم چاہتے ہیں کہ خواتین کو ہم فیوریبل انوائرمنٹ دیں, تو فیوریبل انوائرمنٹ کا کیا مطلب ہے, کیسا انوائرمنٹ؟ ایک تو جس پہ یہ ہراسمنٹ اور یہ سارا کچھ آ جاتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب آپ مینٹلی ایٹ پیس ہوں گے تو آپ کام کر سکیں گے. خواتین جو اسمبلی میں کام کر رہی ہیں, نہ صرف یہ کہ ایم پی ایس کی ہم بات کر رہے ہیں, بلکہ وہ جو کہ اسمبلی کے سٹاف میں ہیں یا وہاں پر آتی ہیں, وزٹس پہ آتی ہیں یا ان کی کوئی میٹنگز ہوتی ہیں, تو یہ سب کے لیے یہ ڈے کیئر ہوگا. اینڈ دوسرا, چائلڈ سیکشول ابیوز کے بڑھتے ہوئے کیسز کو مد نظر رکھتے ہوئے تو میرے خیال سے کوئی بھی مدر ایک جو ہے نا ریلیکسڈ مائنڈ کے ساتھ جو ہے وہ کام نہیں کر سکے گی, اور ان کو یہ پتا ہوگا کہ بچہ جو ہے وہ ان کا سیکیور نہیں ہے. تو یہ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے یہ ایک بہت اچھا انیشیٹو تھا. اینڈ اس پہ پھر باقی ویمن پارلیمنٹری کاکس میں جتنی بھی خواتین ہیں, ہماری جتنی بھی فیمل پارلیمنٹیرینس ہیں, دے آر آٹومیٹکلی پارٹ آف ویمن پارلیمنٹری کاکس, تو وہ سب نے پھر مل کے جو ہے نا اس میں کنٹریبیوٹ کیا. اینڈ پھر یہ آخر میں یہ جو ایک رزلٹ آیا. بٹ دا تھنگ از دیٹ پرائڈ ہمیں اس بات کا ہے کہ جس کی آپ بات کریں عائشہ, یہ کنٹریبیوٹ کیا فائنینشلی بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے یہ اس ڈے کے سینٹر کو بنانے میں؟ نہیں جی, یہ ایک آرگنائزیشن نے اسپانسر کیا ہے, لیکن کنٹریبیوٹ کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں ریزولوشن آئیڈیا کسی کا تھا, پھر اسپیکر صاحب کو کنونس کرنا اور ان کو اس پیج پر لے کر آنا اور پرسسٹنٹ رہنا کہ وائی ڈو وی نیڈ اے ڈے کیئر ان دا اسمبلی, پھر وہاں پر پھر کورسپونڈنس وغیرہ کرنا. یہ بتانے کی بھی ضرورت پڑی ہے, جسٹیفائی کرنے کی بھی ضرورت پڑی کہ وائی ڈو وی نیڈ اے ڈے کیئر سینٹر ان اسمبلی. ٹو بی ویری آنیسٹ, دیکھیں جس طریقے سے ہمارا تو دیکھیں کے پی کی میں بات اس لیے کروں گی کیونکہ بالکل پیٹریارکل ایک سوسائٹی ہمارا, بہت زیادہ مطلب لوگ یہاں پر بڑے میسوجنسٹک ہیں, اور دا مومنٹ دے سی کہ خواتین میں کہیں نہ کہیں پہ کوئی ویکنیسز کہیں پہ آ رہی ہے, یا وہ ان کو مطلب پرفارم کرنے میں نہ پرفارم کرنے میں ایک بہانہ چاہیے, تو مطلب وہ پیپل لک فار ایکسکیوزز. تو وہ ہم لوگوں کا جو میسج تھا وہ یہی تھا کہ ہم لوگ عورتوں کو ایک فیوریبل انوائرمنٹ اور ایک ایسی جگہ دے جہاں پر خواتین اپنے بچوں کو لا بھی سکے. اینڈ دوسرا دیکھیں آپ کی اسمبلی جہاں پر قانون سازی ہوتی ہے, جہاں پر قانون بنائے جاتے ہیں, میرے خیال سے اگر وہاں پر آپ ایک ایگزامپل بنا دیں تو باقی پورے پروونس پہ یا ملک پہ کہیں بھی بنانا جو ہے ان کے لیے پرابلم نہیں ہوگی. یہ بڑی اچھی بات کی ہے. اچھا, آپ ظاہر ہے کہ آپ پارلیمنٹیرین ہیں,
यहाँ पर स्टेप ले लिया गया है, तो दूसरे सूबों की जो खवातीन जो मेंबर्स होंगी वो भी खासी एक्साइटेड होंगी, और जाहिर है कि आपको देख रही होंगी कि अब हम भी खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के फुटस्टेप्स पे चलते हुए ऐसा डे केयर सेंटर हमें बनाना चाहिए। तो राब्ता किया है किसी ने कि जी ये बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, या मुबारकबाद दी आपको? देखिए एक तो सबसे बड़ी जो बात है वो देखिए ये है कि हम लोगों ने, बल्कि वो मेरी रेजोल्यूशन थी, जो मैं कंट्रीब्यूशन की बात करती हूँ तो वो ऐसी थी कि सबने थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट किया। मेरी रेजोल्यूशन थी जिसमें हम लोगों ने बाकी जितने भी केपी के डिपार्टमेंट्स हैं, चाहे वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, गवर्नमेंट के उसमें ऑफिसेज हैं, हम लोगों ने वहाँ पर भी रिक्वेस्ट की है और वहाँ पर भी रेजोल्यूशन हमारी पास हुई है, जिसमें द आइडिया वॉज कि हर एक डिपार्टमेंट में जो है ये डे केयर की फैसिलिटी होनी चाहिए, इट इज़ मैंडेटरी। उसमें काफ़ी डिपार्टमेंट्स ने जो है ऑलरेडी इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट कर दिया, और इंशाल्लाह हम लोग अगले प्रोग्राम में जहाँ जहाँ बने हैं बल्कि वो हम आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। खवातीन, सारी खवातीन और दूसरा बाकी प्रोविंसेस, ये तो बात देखिए जिस तरह आज ऑन एयर हुई है, आई एम श्योर कि कोई भी अच्छा थैंक यू सो मच आयशा फॉर सेटिंग सच अ ग्रेट एग्जांपल। आई एम श्योर कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने जो किस्म की एग्जांपल सेट की है, ये बाकी असेंबलीज में भी इसको हम आगे देखें कि प्रैक्टिस किया जाए, इसको फॉलो किया जाए, और साथ में ना सिर्फ सरकारी इदारों बल्कि प्राइवेट इदारों में भी जहाँ पर खवातीन की बड़ी तादाद काम करती हैं, जिनमें माओं की भी बहुत बड़ी तादाद है, और माओं के लिए बहुत मुश्किल होता है कि अपने बच्चों को घर छोड़ के आना, और वो जब वो घर छोड़ के अपने बच्चों को आएंगे तो खुद सोचें 8 घंटे की शिफ्ट कैसे करेंगे, मतलब वो शिफ्ट भी छोड़ दें, वो सही कंसंट्रेशन के साथ काम ही कैसे करेंगे जब उनको ये डर लगा रहेगा कि मेरा बच्चा पता नहीं घर में किस हाल में होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और एक तो ये है कि आपने स्टेप ले लिया अपनी असेंबली के लिए, अब आप कम से कम खैबर पख्तूनख्वा की हद तक इंश्योर करें, बिकॉज यू आर द लेजिस्लेटर, तो आप ये इंश्योर करें कि बाकी जो इदारे हैं, सरकारी इदारे हों, नीम सरकारी इदारे हों, प्राइवेट इदारे हों, वहाँ पर इस चीज़ को फॉलो किया जाए। तो आप अपने तय ये काम कर सकते हैं। बाकी आई एम श्योर कि असेंबलीज भी जिस तरह से मदिया कह रही हैं कि उनको फॉलो करना चाहिए, तो ये एक बड़ा अच्छा स्टेप होगा। बिल्कुल जी। अच्छा, ज़रा आगे बढ़ते हैं और ज़रा फलों के हवाले से बात करते हैं। देखिए, जब फलों का बादशाह किसको कहते हैं? आम। और फलों की मलिका किसको कहते हैं? किसको कहते हैं? अंगूर को। आपको पता है कि एक फल, अंगूर फीमेल है जी, तो अंगूर होता क्यों है? को ये अब मुझे नहीं पता, इस पे मैं मुज़क्कर और मुअन्नस पे नहीं जा सकती। देखिए ना, मलिका कहा जाता है अंगूर को, बादशाह कहा जाता है आम को, और एक फल ऐसा भी है जिसको तो फरिश्तों का फल कहा जाता है। अब ये फल कौन सा है ये हम आपको नहीं बताएंगे जनाब, ये चिन्योट से हमारे नुमाइंदा अमीर उमर चमन बताएंगे। आज हम आपको चिन्योट के एक ऐसे इलाके की सैर करवाएंगे जिसके अंदर पौधे लगे हुए हैं बहुत खूबसूरत। ये पौधे जो हैं वो आपको ज़ाहिरी तौर पे तो यूँ नज़र आएंगे जैसे खजूर के हैं, लेकिन आप परेशान होंगे कि इतनी बड़ी बड़ी खजूर, ये खजूर नहीं बल्कि पपीता है। आए हम आपको सैर करवाते हैं और लोगों से भी मिलवाते हैं कि वो पपीते के बारे में क्या कहते हैं। फारसी में पपीता और अंग्रेजी में पपिया नाम के इस फल की इब्तदा जनूबी मैक्सिको और मशरकी वस्ती अमरीका में हुई। 16वीं सदी में फिलिपाइन के रास्ते इस फल को एशिया में मुतारफ कराया गया। मलाइम जिल्द रखने वाले पपीते नामी इस फल को फरिश्तों का फल भी कहा जाता है। ये इब्तदा में गहरा सब्ज होता है, लेकिन पकने पर जर्दी माइल या नारंगी रंग में बदल जाता है। 4 माह में तैयार होने वाले खजूर के दरख्त की मानद इस फल की काश्त चिन्योट में भी शुरू हो चुकी है। मैंने ये बाग तकरीबन 1.5 साल पहले लगाया था। 4 माह के बाद पैदावार शुरू हुई। पपीते का गोदा नरम और रस भरा होता है। इसका जायका खुशगवार और मखसूस महक होती है जिसे शहरी बहुत शौक से खाते हैं। पपीता की पैदावार सारा साल चलती है। एक पौधा 3 माह के दौरान 100 किलो पैदावार देता है। ये फल ब्लड प्रेशर, मैदा, जिगर और जल्दी अमराज के लिए अक्सर खास के तौर पर भी जाना जाता है। पपीता सेहत के लिए एक बहुत ही मुफीद फल है। इसमें विटामिन ए और विटामिन सी की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। पपीते का एक सबसे बड़ा फ़ायदा जो है वो निज़ाम का है। ये डाइजेशन में बहुत हेल्पफुल होता है। ख़वातीन में मैं बात करना चाहूँगा, ख़वातीन में ख़ासतौर पर जो हामला ख़वातीन हैं वो ख़ास तौर पर पपीते का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसका छिलका और इसके अंदर जो अज्जा हैं वो एबॉर्शन के लिए भी यूज़ हो सकते हैं। और दूसरे ख़ास तौर पर जो जिनको सांस का प्रॉब्लम है, जो दमा के मरीज़ हैं, एस्थमा के मरीज़ हैं, उनको भी पपीते से इज्तनाब करना चाहिए। पपीता गर्म इलाकों की पैदावार है, तभी तो पाकिस्तान, भारत और दीगर मुमालिक के गर्म इलाके में पपीते की अच्छी पैदावार होती है। पपीते का शुमार दुनिया के उन पौधों में होता है जो चंद माह में दरख्त बनकर फल देना शुरू कर देते हैं और पैदावार भी साल भर चलती रहती है। काश्तकारों का कहना है कि अगर हुकूमती सतह पर इस फसल की सरपरस्ती की जाए तो बेहतरीन ज़र मुबादला कमाया जा सकता है। कैमरामैन इरफान अली के साथ अमीर उमर चमन, AR1 न्यूज़, चिन्योट। कमाल है जी, क्या शानदार रिपोर्ट बनाई अमीर उमर चमन ने, और कितना
چمگادڑوں کا معاملہ ہو یا اس کے علاوہ جناب پپیتے کا معاملہ ہو, ڈفرینٹ فروٹس کا معاملہ ہو, ثقافت کا معاملہ, ہر معاملے پہ بڑی اچھی رپورٹس جو ہیں وہ آتی ہیں اور لوگ بھی بڑے باخبر رہتے ہیں. ہمیں بھی کئی چیزیں پتہ چلتی ہیں جو کہ پہلے نہیں ہوتی. بالکل, اور ہمیں واقعی یہ نہیں پتا تھا کہ جو پپیتے کا پھل ہے اس کو فرشتوں کا پھل کہا جاتا ہے. جی بالکل, کیا بات ہے, زبردست, ویری گریٹ جاب ڈن. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. تو جناب بال ہماری شخصیت کو اچھا دکھانے میں ایک بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. اگر آپ کے بال اچھے ہوں, صحت مند ہوں, تو آپ بڑے اچھے طریقے سے, آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ ہوتا ہے اور آپ بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دیتے ہیں. لیکن کسی وجہ سے آپ کے بال گر رہے ہوں یا خشکی کا مسئلہ ہو یا اور کوئی ڈرائی ہوں تو آپ اتنے کانفیڈنٹ دکھائی نہیں دیتے. اور اس کی کئی وجوہات ہوتی ہیں. اسٹریس بھی ایک فیکٹر ہے, پانی جو ہے, اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے مدیحہ کہ پانی کھارا آ رہا ہے تو اس کی وجہ سے بھی بال ڈیمیج ہوتے ہیں. تو بہت سے ایسے لوگوں کو مسائل دیکھا ہے جو اسپیسیفکلی اگر کراچی کے ہم پانی کی بات کریں تو کراچی کا پانی تھوڑا سا مختلف ہے. اگر ہم اسلام آباد اور دوسرے علاقوں کی بات کریں, لاہور کی بات بھی کریں, تو وہاں کا پانی تھوڑا بہت میٹھا ہے. تو جب میٹھے علاقوں, جو میٹھے پانی کے جو علاقوں سے جب لوگ یہاں پر کراچی میں اسپیسیفکلی آتے ہیں تو وہ یہ شکایت کرتے ہیں. چلیے یہ تو سمجھ میں آئی کہ آپ ہجرت کر کے دوسرے شہر آ گئے, لیکن عمومی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد اور مرد حضرات کی بھی بہت بڑی تعداد, اسپیسیفکلی اس سیزن میں بات کرتے ہیں ہیئر فال کے حوالے سے, وہ موسم جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جی موسم کافی زیادہ انپریڈکٹیبل ہے, بہت انسرٹن ہے, کبھی بارش ہے کبھی دھوپ ہے, وہاں پر اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے بال بہت زیادہ گرے. تو کیا موسم کا اس میں لین دین ہے؟ کیونکہ عمومی طور پہ جب ہم سائنس کے حوالے سے سطحی بات کریں تو یہاں پر بات یہی ہوتی ہے کہ جی آپ کا جو ہارمونل امبیلنس ہے اس کی وجہ سے بھی آپ کے بال بہت زیادہ گرتے ہیں, سر کے بال گرنے لگ جاتے ہیں, چہرے پہ جو بال ہیں وہ آنے لگ جاتے ہیں. تو آج اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ڈاکٹر سیرش ہمارے ساتھ موجود جو کہ ماہر امراض جلد ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر صاحبہ سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا, مختلف لوگوں کی اپنی اپنی وجوہات ہے جو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ جی ہمارے بال اس وجہ سے گر رہے ہیں, بال کیوں گرتے ہیں؟ سب سے جو مین وجہ ہے, پہلی بات تو یہ کہ جیسے آپ نے کہا کہ مردوں عورتوں دونوں میں یہ ایکول مسئلہ ہے. پہلے یہ صرف مردوں تک مسئلہ سمجھا جاتا تھا, اور دوسری چیز ہارمونل امبیلنس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی یہ اٹس ون آف دا ایشوز کہ باڈی میں اینڈروجن لیول بعض دفعہ اسٹریس کی وجہ سے, ذہنی یا جسمانی دباؤ کی وجہ سے وہ بڑھ جاتے ہیں, یا خواتین میں پریگنینسی یا ڈلیوری کے بعد جو ہے وہ ہارمونس امبیلنس ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں, ان کی تھننگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے, بال باریک ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ بہت ساری کریش ڈائٹ کی جائیں جس کی وجہ سے غذا میں نمکیات کی, منرلس کی, وائٹامنس کی, زنک وغیرہ کی کمی ہو جائے, یا ویسے ہی جنرلی جو ہے وہ سپلیمنٹس لوگ نہیں لے رہے ہیں, خوراک پوری نہیں لے رہے ہیں, جس کی وجہ سے پروٹین کی کمی ہے یا نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز جنرل بیسس پہ آ رہی ہیں. اس کے علاوہ جو ایک اور مین وجہ ہے وہ ہے جینیٹکس, یعنی کہ وراثت میں جو آپ کو چیز ملتی ہے. اچھا, وراثت میں اگر بال تھن آ رہے ہیں یا بال جو ہے جیسے ہیئر لائن پیچھے جانا شروع ہو جاتی ہے مردوں میں, تو وہ بھی ایک اس کی ایک وجہ ہے. تو اس کا جو جینیٹیکل ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے, یعنی کہ وہ ویسے ہی سلسلہ چلتا رہے گا نسل در نسل؟ اس کا علاج ہے, بالکل علاج ہے. ٹریٹمنٹ آپشنس بہت ڈفرینٹ طرح کے اویلیبل ہیں جو ہم لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں. اس میں اورل اور ٹاپیکل ہیں, یعنی کہ لگانے اور کھانے والی چیزیں ہیں جو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ, لیکن سب سے پہلے اوبیسلی یہ فگر آؤٹ کرتے ہیں کہ مسئلہ ہے کس قسم کا. 3 سے 4 مہینے کا کورس ہے. نہ صرف یہ کہ بال واپس آنا شروع ہو جاتے ہیں بلکہ نئے بال نکلنا شروع ہو جاتے ہیں, اور جو آلریڈی بال باریک ہو چکے ہیں وہ گھنے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. پھر اس طرح کے اورل یعنی کہ لگانے والے اور کھانے والی چیزوں کے علاوہ پروسیجرز اویلیبل ہیں, جس میں پی آر پی تو آپ نے سنا ہوگا کہ بہت زیادہ کامن ہے ورلڈ وائڈ. صحیح. اچھا سیرش یہ بتائیے گا کہ کیا اب کیا جا سکتا ہے, اس کا کیور کیا ہو سکتا ہے؟ بچپن سے اپنی غذا میں ایسی کیا چیزیں شامل کر سکتے ہیں, اپنی نارمل پریکٹسز میں ایسی کیا چیزیں شامل کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے آگے جا کے, کیونکہ دیکھیں جینیٹیکل تو ہے, مرد حضرات میں بال تو گرتے ہی ہیں, لیکن خواتین کی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہیئر لائن ہے وہ براڈ ہونے لگ جاتی ہے. سو کس طریقے سے ہم اس کو روک سکتے ہیں؟ سب سے مین چیز یہ ہے کہ اپنی ڈائٹ کو بیلنس رکھیں, اس میں پروٹین کا انٹیک کریں, جس میں یہ جو ہے گوشت ہے, نٹس ہیں, انڈے ہیں, ان چیزوں میں پروٹین زیادہ ہوتے ہیں, جن چیزوں میں پروٹین زیادہ ہے. پھر یہ کہ کوئی نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز ہیں, زنک ہے, وائٹامن ڈی ہے, آئرن ہے, ان کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے.
दूसरी चीज ये कि स्ट्रेस किसी भी किस्म का उससे बचें। अच्छा। वो ज़हनी स्ट्रेस जो है वो ज्यादा एक ऐसी चीज है जिसको आप अपने बेशक कंट्रोल में नहीं है लेकिन आप उससे किसी तरीके से बच सकते हैं। अच्छा। फिर ट्रीटमेंट ऑप्शंस जो अवेलेबल हैं, इन सारी चीजों के बावजूद स्पेशली अगर देखा जा रहा है कि जी आपकी फैमिली में चीज रन कर रही है या किसी किस्म का स्ट्रेस है जिसकी वजह से इशू हो रहे हैं, जैसे आप लोगों ने डिस्कस किया कि जी मौसम बदल रहा है या पानी बदल रहा है, पोस्टमार्टम तो जब डिप्रेशन अपनी में भी हम चीजों की- देखते हैं, पोस्टमार्टम डिप्रेशन में भी बहुत ज्यादा बाल गिरते हैं। बिल्कुल डिप्रेशन की वजह से वही कि बॉडी पे डिलीवरी, पहले प्रेगनेंसी और फिर डिलीवरी के दौरान बॉडी पे भी स्ट्रेस आता है और उसके बाद दिमागी दबाव भी आता है जिसकी वजह से बाल जो है वो गिरना शुरू हो जाते हैं और एंड्रोजन लेवल बॉडी में जो है वो रेज कर चुके होते हैं, उसकी वजह से बाल गिर रहे होते हैं। अब ज़रा ये फरमाइएगा कि एक कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनके अगर अब देखा जाए तो बाप दादा या इस तरीके से बज़ाहिर नहीं मिलता कि जेनेटिकली उनका इशू है, तो उनके बाल भी गिर रहे होते हैं, उनकी हेयरलाइन भी पीछे जा रही होती है, तो उसका क्या इशू, क्या वजह उसकी हो सकती है? सिर्फ स्ट्रेस या ये भी हो सकता है कि कोई रिसेसिव जीन हो जो अब आके सामने आई हो? क्या वजह हो? ऐसा भी मुमकिन है, लेकिन मेनली जो है जो हमारी नॉर्मल प्रैक्टिस में देखा गया है वो है जो ये जो मैंने कहा एंड्रोजेनिक एलोपेशिया स्टार्ट हो जाता है या बालों की थिनिंग वगैरह स्टार्ट हो जाती है। मैंने पहले इसलिए कहा था कि जरूरी नहीं है सिर्फ जेनेटिक हो, ये एनवायरमेंटल भी हो सकता है जिसमें स्ट्रेस वगैरह की चीजें आ जाती हैं, ग़िज़ा में कमी की वजह से हो सकता है, इसके अलावा इन्फेक्शंस की वजह से हो सकता है, कोई वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन ऐसा हुआ है जिसकी वजह से जो है वो बाल या तो जगह जगह से झड़ना शुरू हो गए, फंगल इन्फेक्शन में भी जो है वो बालों में जगह जगह पैचेस बन जाते हैं, इसको अक्सर लोग बाल जड़ से जो है वो मिला लेते हैं। बिल्कुल। अच्छा सैरिश बताइएगा, रिकवर हो सकते हैं एक बार जो आपके बाल गिर जाएं? हाँ जी, रिकवरी है। इसमें सबसे ज्यादा कॉमन जो है जो लोगों के लिए बेसिकली कॉमन है वो है कि लगाने खाने वाली चीजें हैं, फिर PRF हम लोग कर रहे हैं, स्टेम सेल थेरेपी कर रहे हैं, इसके अलावा स्काल्प बूस्टर मीजो जो है मीजोथेरेपी वो हो रही है। उसमें बेसिकली समझ लें कि हम इन चीज़ों में आपके स्काल्प में जो है जैसे पौधों के लिए खाद जरूरी होती है, इस तरह मुख्तलिफ सीरम्स को या आप ही का प्लेटलेट लेकर उसको उसमें से आपके ब्लड लेकर उसमें से प्लेटलेट्स निकाल के आपकी सर में ऐसी खाद डाली जाती है कि उसमें से नए बाल निकलना शुरू हो जाए, पुराने बाल जो है वो घने होना शुरू हो जाए। अच्छा, और इसके साथ साथ ये जो आप बात बता रही हैं कि जिस तरीके से ये बालों का गिरना ये चलता चला जाता है, तो ये जो शैम्पूज और मुख्तलिफ तरह के कंडीशनर्स या जो ट्रॉपिकल क्रीम्स की बात की जाती है, आर दे एनी इफेक्टिव? दे आर इफेक्टिव अगर आप प्रॉपर्ली रिकमेंड करवा के अपने मसले के हिसाब से इस्तेमाल कर रहे हैं। बालों के मसलों पे लोग अक्सर टोटके इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, इंटरनेट पे जो चीज़ पहली नजर आती है वो इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, वो चीज़ ठीक नहीं है, अक्सर उसकी वजह से मसाइल मजीद बढ़ जाते हैं। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर से साथ मौजूद थी और आज हम हेयर फॉल के हवाले से बात कर रहे थे। अच्छा, और किस तरीके से हेयर फॉल को रोका जा सकता है और एहतियात क्या की जा सकती है, इस हवाले से हमने बात की। अब ज़रा हम आगे बढ़ते हैं और एक और अहम मामले के हवाले से बात करते हैं कि आजकल के ज़माने में चाहे वो बच्चा हो या बच्ची हो, सेल्फ डिफेंस दोनों को सिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ज़रूरी नहीं है कि अगर आप छोटे ही हो तो छोटी उम्र में ही, बल्कि अगर आप स्कूल या कॉलेजेस में जाते हैं, उसके अलावा आप इवन कि आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में भी आ जाते हैं, तो सती ये वो चीज़ें, क्योंकि अगर जो हालात देखें हमारे यहाँ, तो जो मगिंग की जो सूरत हाल है, सेल्फ डिफेंस हम सबको आना चाहिए। रियासत से लेके इंसानों तक सेल्फ डिफेंस हर किसी का हक है। मिसाल के तौर पर कोई बड़ी रियासत आप पे हमलावर हो तो उस सूरत में भी आपका सेल्फ डिफेंस जो है वो डेटरेंस होना आपके पास ज़रूरी है ताकि वो पीछे रहे। इसी तरीके से अगर आप इंसान हैं और अगर कोई दूसरा शख्स आपको लूटना चाहता हो, आप पे हमला करना चाहता हो, तो उसमें आपका सेल्फ डिफेंस जो है वो आपको उस हमले की शिद्दत से बचाता है और उसको दोबारा जो दूसरा बंदा है उसको सोचने पे मजबूर करता है कि भाई आइंदा ऐसा कुछ नहीं करना हमने। बिल्कुल जी, और इसी हवाले से क्या कुछ करना चाहिए, महरीन इफ्तिखार जो हैं एंकर, ये गई हैं, इन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की, आपके साथ शेयर करना। चलो जी, आज तो वैसे कोशिश करेंगे, अब कहीं भी मैं जाऊंगी मैं महरीन को साथ लेके जाऊंगी। खुदा ना खासा कभी कभी कुछ हो जाए महरीन को आगे कर देंगी आप? महरीन सीख के तो आई है ना। वैसे तो मैंने भी सीखा, लेकिन मुझे लगता है महरीन जो है वो कुछ कर लेकिन महरीन ने यूं करके महरीन धोखा देती है, जितनी वो पतली दुबली लगती है ना, वो उतनी से कहीं महरीन ने बैठ जाना है और अगले ने मुक्का आपको मार देना है, मैं आपको बता रहा हूँ अभी से। अच्छा, उसके लिए आप वो कहते हैं ना जी, आप लोगों के पास पेपर स्प्रे जो है ना, ये होना चाहिए। वो तमाम तर खवातीन जो कि
ड्राइव करती चले हैं जो या हमला ड्राइवर के करने साथ वाले हैं वो जाती हैं। पेपर स्प्रे लेके हैं, इससे पहले कि आप निकालते वो पहले करने के लो जी हम तैयार हैं। हो सकता है मतलब हमने हम भी लोग- सेगमेंट देखा है मैरीन का। हमने भी मेरीन का सेगमेंट देखा, इसलिए हमें पता है कि हमने आगे क्या दाव पेश लगाना है। सो लेकिन फिर भी मतलब सेल्फ डिफेंस जो है ये आपको अपने बच्चों को ज़रूर सिखाना चाहिए, ये स्कूलों में भी होना चाहिए ताकि बच्चे अपनी हिफाजत और शुरू करना से ही जान बेस सकें। अच्छी होगी और तो बहुत सेल्फ अच्छा डिफेंस होगा का बच्चों को तब भी अंदाजा अच्छा होगा जब बच्चों को आप गुड टच बैड टच का समझा दें। अब वक्त और है सतली, बच्चों ये को बताना बहुत जरूरी चाहिए। है, ना सिर्फ ये कि बेटियों को बल्कि बेटों को भी छोटी उम्र से आप बताना शुरू करें तो वो बच्चे आपको और जब बच्चा कोई आके कहे कि किसी ने मुझे टच करने की कोशिश की है तो उसको सीरियस लें, उसको मजाक सुनें, में ना उड़ाएं। उसको मत डांटें, उसको चुप मत करवाएं, बल्कि फ्रेंडली होकर अपने बच्चों के साथ इतनी दोस्ती रखें कि बच्चे कहीं भी थ्रेट फील करें तो बच्चा माँ बाप को सबसे पहले आके बता सके। इसी अच्छे मैसेज के साथ आपसे इजाजत देना चाहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, शाद रहिए, आबाद रहिए, कल मिलेंगे। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।